بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإيمان والإسلام وفتح لنا أبواب الجنان في رمضان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيام معدودات، فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وان تصوموا خير لكم ان كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن الله فرض صيام رمضان وسننت لكم قيامه، فمن سامه وقامه إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: شعبان شهري ورمضان شهر الله، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں بزرگوں، یہ جو مہینہ چل رہا ہے وہ شعبان کا مہینہ چل رہا ہے، اور اس شعبان کے مہینے کے آخری ایک یا دو دن باقی ہیں. پروردگار عالم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ماہ مبارک تو ضرور پہنچائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم و صحابہ کا مجمع جو تھا، وہ رمضان کی تیاری پہلے سے ہی کرتے تھے کہ ماہ مبارک آ رہا ہے، رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ اللہ ماہ رجب میں برکت دے، ماہ شعبان میں برکت دے، اور اللہ کو ہمیں رمضان تک پہنچا دے. رمضان میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں برستی ہیں، رحمتیں اترتی ہیں، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں رمضان میں ملتی ہیں، یہ ساری کی ساری نعمتیں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے تھیں. اس لیے آپ رمضان تک پہنچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے درازی عمر کی لمبی ہونے کی دعا کرتے تھے. انس بن مالک فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ: کان المسلمون اذا دخل شعبان فقبوا على مصاحفهم فقرؤوها. انس بن مالک فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مدینہ منورہ کے صحابہ کرام جو شعبان کا چاند دیکھتے تھے، رمضان کا نہیں، شعبان کا چاند دیکھتے تھے، فقبوا على مصاحفهم، وہ قرآن کریم کی طرف لپکتے تھے، قرآن کریم کی تلاوت کی طرف لپکتے تھے صحابہ کا مجمع. فقرؤوها، اور قرآن کریم کو خوب پڑھتے تھے، اور اپنے مالوں کی زکوٰۃ وہ شعبان سے ہی ادا کرتے تھے تاکہ غریب لوگوں کا رمضان اچھا جائے، ان کی سحری اچھی ہو، ان کی افطاری اچھی ہو. تو ماہ شعبان سے ہی صحابہ کا مجمع اپنے مالوں کی زکوٰۃ کو دیا کرتا تھا. زکوٰۃ کے علاوہ صدقہ ہے، للہ رقم ہے، یہ شعبان کے مہینے سے ہی دیا کرتا تھا. شقیق بلخی فرماتے رحمۃ اللہ کے علیہ کہ رجب کی مثال ہواؤں کی طرح ہے، شعبان کی مثال بادل کی طرح ہے، اور رمضان کی مثال بارش کی طرح ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب بارش برستی ہے تو پہلے ہوائیں چلتی ہیں، پھر آسمانوں پر بادل آتے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش زمینوں پر برستی ہے. جب اللہ تعالیٰ کی بارش زمینوں پر برستی ہے تو زمینیں پاک ہو جاتی ہیں، زمینوں کی گندگیاں دور ہو جاتی ہیں، زمینیں فصلیں اگاتی ہیں، موسم سہانا ہو جاتا ہے، اور زمینیں لہلہانے لگتی ہیں. رجب کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی ہوائیں چلتی ہیں، شعبان کے مہینے میں اللہ کی رحمتوں کے بادل چھا جاتے ہیں. یہ تو شعبان کے آخری دن ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی موجے. یہ ماہ مبارک کا جو مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ،
یہ بوجھ کا مہینے بوجھ کا مہینہ نہیں ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے موج کا مہینہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دریا برستے ہیں۔ حضرت مجدد الف ثانی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ کہ رمضان مبارک کے مہینے میں اتنی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے کہ 11 مہینوں کے ساتھ وہ نسبت نہیں جو قطرے کو سمندر کے ساتھ ہوتی ہے، کہ 11 مہینے اللہ تعالیٰ کی رحمت قطرے کی طرح ہے، رمضان مبارک کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سمندروں کی طرح برستی ہے۔ ہمارے شیخ قدم القمر الزما صاحب الہ آبادی دامت برکات العالیہ بار بار فرماتے ہیں، یہ تو صاحب بصیرت ہی اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو دیکھ سکتے ہیں، جس طریقے پر آسمان کی بارش ہماری جھوٹی آنکھیں بھی دیکھ سکتی ہیں، وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کی جو ریم جم بارش جو ماہ رمضان میں اترتی ہے، یہ تو اہل قلب اہل دل ہی دیکھ سکتے ہیں، اس لیے وہ ماہ مبارک کی بڑی قدر کرتے ہیں۔ تو شقیق بلقی فرمایا کرتے تھے کہ رمضان میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی بارش برستی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی بارش کی برکت سے اللہ پاک ہمارے دل کو نورانی بناتے ہیں، ہمارے دل کی گندگیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ اسے امام قزیلی فرماتے ہیں کہ رمضان کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کی طرح ہے، اور 11 مہینوں کی مثال یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کی طرح ہے۔ ایک اللہ کے نبی یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی صبر اور تقوی کی بنیاد پر پروردگار عالم نے سارے بھائیوں کی غلطی کو معاف کر دیا۔ ماہ مبارک میں رمضان کے روزے رکھنے کی بنیاد پر اور رات کی تراویح کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ 11 مہینوں کے گناہوں کو معاف کر لیتے ہیں۔ رمضان کے معنی ہوتا ہے جلنا، رمضان کے معنی ہوتا ہے جلنا گرمی، یہ رمضان کا ترجمہ ہے۔ پروردگار عالم رمضان کے روزوں کی برکت سے گرمی کے موسم میں رمضان کے روزے رکھے ہیں، گلا بھی خشک ہو چکا ہے، پیٹ کے اندر بھوک ہے، پروردگار عالم انسان کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام العلماء ہیں، فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، میری امت میں سب سے زیادہ حلال و حرام کو جاننے والے معاذ بن جبل ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے صحابی فرماتے ہیں، مجھے دنیا میں جینے جینا رہنے کی اس لیے تمنا نہ تھی کہ میری عمر زیادہ ہو جاوے تاکہ میں بڑے بڑے باغات لگاؤں، بڑی بڑی کوٹیاں لگاؤں، بڑے بڑے بنگلے بناؤں، بلکہ مجھے زندگی کی لمبی عمر کی اس لیے تمنا تھی کہ میں رمضان کے مبارک مہینے میں گرمی کے موسم کے روزے رکھ کر گرمی کی شدت کو محسوس کروں اور گرمی کی پیاس کی لذت کو محسوس کروں اور اللہ کے دین کے لیے میں مشقتیں اٹھاؤں، اللہ کے راستے کی تکلیف کو برداشت کروں۔ یہ اس لیے میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے لمبی عمر کی دعا کی تھی۔ حضرت عمر بن خطاب فرمایا کہتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر مجھے گرمی کے روزے نہ ملتے اور گرمی کے موسم کے روزے میں جو گرمی میں پیاس کی جو شدت ہے، وہ پیاس کی شدت کی لذت اگر مجھے نہ ملتی تو عمر کو دنیا میں جینے کا مزہ بھی نہ آتا۔ بھائیو، بڑا مبارک مہینہ آ رہا ہے، بڑا مبارک مہینہ آ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ اللہ نے رمضان کو جو اللہ نے فرض کیا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ایمان والو تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے جیسا کہ پہلی امتوں پر بھی فرض کیے گئے۔ یہ جملہ اللہ تبارک و تعالیٰ بطور تسلی کے لا رہا ہے، کہ یہ امت یہ نہ سمجھے کہ گرمی کے موسم میں اتنے مشقت کے روزے رکھنا صرف اس امت کی فرض، بلکہ پہلی والی امتوں پر بھی روزے فرض تھے اگرچہ کیفیت میں فرق تھا۔ اللہ نے ہمیں رمضان کا روزہ دیا ہے، اور رمضان کے روزے رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، ہماری زندگی تقوی والی بن جائے، ہماری خلوت پاک ہو جائے، ہماری جلوت پاک ہو جائے، ہمارا راتوں کا دیکھنا صحیح ہو جائے، ہمارا کانوں کا سننا صحیح ہو جائے، ہمارا پورا کا پورا وجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری میں چلے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے عبید بن کعب کو پوچھا، عبید بن کعب اس امت کے بہت بڑے قاری تھے، اقرب عبید بن کعب، اس امت کے بہت اچھا قرآن کریم کو پڑھنے والے عبید بن کعب رضی اللہ عنہ نے پوچھا، تقویٰ کس کو بولتے ہیں؟ حضرت عبید بن کعب نے فرمایا، عمر فاروق، یہ اللہ کے نبی کے صحابی، کبھی آپ جھاڑیوں کے اندر سے گزرے ہو جہاں کانٹے دار جھاڑیاں ہو، باڑہ ہو، کہ بہت مرتبہ گزرنا ہوا ہے، تو کس طریقے پر گزرتے ہو؟ کہ میں اپنے کپڑے کو بچا بچا کے گزرتا ہوں،
اپنے دامن کو بچا بچا کے گزرتا ہوں، کئی خاردار کاٹے میرے کپڑوں کو دلک جاوے۔ فرما اسی کا نام تقوی ہے کہ زندگی احتیاط کے ساتھ گزارو، دکان پر بیٹھے بیٹھے بھی اللہ سے ڈرو، مسجد میں بیٹھے بیٹھے بھی اللہ سے ڈرو، گھر میں بیٹھے بیٹھے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات بہت بڑی ہے۔ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ، آہستہ بولو تو بھی اللہ سنتا ہے، زور سے بولو تو بھی اللہ سنتا ہے۔ وَيَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، تمہارے دل میں کوئی ارادہ آیا، نیکی کا ارادہ ہو، اس ارادے کا اللہ کو پتہ ہے۔ گناہ کا ارادہ آیا، ابھی مجمع میں بیٹھے ہوئے ہو، کیا ہمارے دل میں خیالات چل رہے ہیں، نیکی کے خیالات چل رہے ہیں یا بدی کے خیالات چل رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے۔ وَأَخْفَى، ابھی تک ہمارے دل میں کوئی ارادہ نہیں آیا، مستقبل میں، بھوشیہ میں میرے اور آپ کے دل میں کون سا ارادہ آئے گا؟ نیکی کا ارادہ آئے گا یا گناہ کا ارادہ آئے گا؟ یہ سارا کا سارا اللہ تبارک و تعالیٰ کو پتہ ہے۔ رمضان کے روزے رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ زندگی میں تقوی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ میرے بھائیو، کبھی کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں پورا پورا مہینہ روزہ رکھا کرتے تھے۔ ام سلمہ فرماتی، طبرانی شریف کی روایت ہے، کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کبھی بھی دو مہینے کے لگاتار روزے نہیں رکھتے تھے، لیکن شعبان کا مہینہ آتا تھا تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم شعبان کا پورے مہینے کا روزہ رکھتے تھے اور شعبان کے روزے کو رمضان کے روزوں کے ساتھ ملا دیتے تھے۔ اس لیے حضرت اسامہ بن زید نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، جتنا آپ شعبان کے مہینے میں روزے رکھتے کثرت کے ساتھ، اس اتنا کسی مہینے میں نہیں رکھتے؟ تو فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، اسامہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مہینہ دیا شعبان کا، جو رجب اور رمضان کے درمیان ہے، اکثر دنیا کا مجمع غفلت میں زندگی گزارتا ہے شعبان کے مہینے میں، حالانکہ پروردگار عالم کے پاس اس مہینے میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بندوں کے اعمال پہنچتے ہیں۔ فَأُحِبُّ أَن يُرْفَعَ عَمَلِي وَأَنَا صَائِمٌ، اور میں چاہتا ہوں جس وقت میرا عمل اللہ کی بارگاہ میں پہنچے تو میں روزے کی حالت میں ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صوم وصال رکھا کرتے تھے، نہ سحری فرماتے تھے نہ افطاری کرتے تھے۔ انبیاء علیہ السلام صوم وصال رکھا کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، جب کوہ طور پر اللہ تعالیٰ کی ملاقات میں جانا تھا تو ایک مہینہ روزہ رکھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے نہ سحری کی نہ افطاری کی، پروردگار عالم انبیاء علیہ السلام کو کھلاتے ہیں۔ جب نبی اللہ کا ذکر کرتے ہیں ان کا پیٹ بھر جاتا ہے، سبحان اللہ پڑھتے ہیں ان کا پیٹ بھر جاتا ہے، الحمدللہ پڑھتے ہیں پیٹ بھر جاتا ہے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلسل مہینہ روزہ رکھا، نہ سحری کی نہ افطاری کی، تو صحابہ کا مجمع تو اللہ کے نبی کا عاشق تھا، میرے نبی کے قدم قدم پر چلنے والا تھا، تو صحابہ نے بھی اس طرح روزے رکھنا شروع کیا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ٹوکا کہ ایکم مثلی، تم میرے جیسا بننا چاہتے ہو؟ یطعمنی ربی ویسقینی ربی، میرا رب تو مجھے کھلاتا ہے، ویسقینی ربی، میرا رب تو مجھے پلاتا ہے۔ نبی جب اللہ کا ذکر کرتے ہیں ان کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام ایک مہینہ لگاتار روزہ رکھا، نہ سحری کی نہ افطاری کی، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس کوہ طور پر ملاقات میں گئے، اللہ تعالیٰ سے ہم کلامی کے لیے گئے، تو اللہ نے کہا موسیٰ، تم نے، موسیٰ علیہ السلام نے ایک مہینے کے روزے رکھنے کے بعد اپنے منہ میں مسواک کر لی۔ جب انسان بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے، تو معدے کے بخارات آدمی کے گلے میں آتے ہیں، آدمی کے منہ میں بدبو پیدا ہوتی ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جانا تھا تو مسواک کر لی۔ اللہ نے کہا موسیٰ، تم نے مسواک کیوں کر لی؟ کہ پروردگار عالم، تاکہ منہ کی بدبو سے آپ کو تکلیف نہ پہنچے۔ تو پروردگار عالم نے فرمایا موسیٰ، روزے دار کی منہ کی بو پروردگار عالم کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے، جاؤ اور 10 روزے لگا کر چلہ پورا کر کے آؤ۔ وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً۔ موسیٰ علیہ السلام نے 40 دن روزے رکھے، نہ سحری کی نہ افطاری کی، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچے ہیں۔ پھر اللہ نے کہا قول یا موسیٰ، اِنِّي اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین۔ اے موسیٰ، میں نے آپ کو منتخب کیا نبوت کے لیے، رسالت کے لیے اور ہم کلامی کے لیے، لو تورات ہاتھ میں پکڑو
اور میرے شکر گزار بندوں میں شامل ہو جاؤ. موسیٰ علیہ السلام کو اس سفر میں نہ بھوک لگی نہ پیاس لگی. قرآن کریم اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے اور دو سفروں کا ذکر کیا ہے. قرآن کریم اللہ نے جگہ پر موسیٰ علیہ السلام کا سفر کا تذکرہ کیا. جب ایک مرتبہ آپ نے سنا ہوگا, پڑھا بھی ہوگا, علماء کرام کی بستی ہیں کہ جب ایک مرتبہ بنی اسرائیل کا ایک انسان اور فرعون کا ایک درباری دونوں آپس میں لڑ رہے تھے, وہاں سے موسیٰ علیہ السلام کا گزر ہوا تو بنی اسرائیل کے آدمی نے موسیٰ کو پکارا کہ مجھے تکلیف پہنچاتا ہے. تو جب موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے عود العظم پیغمبر ہیں, جلالی پیغمبر تھے, اس کو یوں کر کے مکہ مارا, فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ, اسی وقت اس کا کام ہی ختم ہو گیا اور وہ دنیا سے چلا گیا. اللہ کریم موسیٰ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کہا, قال هذا من عمل الشیطان انه عدو مضل مبین. تو میرے بھائیو, اس وقت موسیٰ علیہ السلام کی بات کسی کو پتہ نہ چلی. آہستہ آہستہ دربار فرعون میں اس بات کا سراغ لگ گیا کہ اس کو ختم کرنے والے موسیٰ علیہ السلام ہیں. تو فرعون کے دربار میں مشورہ ہو رہا تھا کہ موسیٰ کو قتل کر دینا چاہیے. تو اس وقت بھی دنیا میں ہر انسان کے خیر خواہ ہوتے ہیں, ہر علماء کے خیر خواہ ہوتے ہیں, ہر دین کے داعی کے خیر خواہ ہوتے ہیں. ایک انسان شہر کے کنارے سے دوڑتا دوڑتا آیا, وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى قَالَ يَا مُوسَى إِنَّ الْمَلَأَ يَأْتَمِرُونَ بِكَ لِيَقْتُلُوكَ فَاخْرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاصِحِينَ. موسیٰ, آپ کے بارے میں مشورہ ہو رہا ہے فرعون کے دربار میں, لِيَقْتُلُوكَ, کو آپ کو قتل کرنے کا, فَاخْرُجْ فَتَعْقِي مَعَ الْوَسْطِ کے لیے آتا ہے, ابھی ہی آپ نکل جائیں, میں آپ کا خیر خواہ ہوں. موسیٰ علیہ السلام اس وقت اپنا ملک مصر چھوڑا ہے. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه امه من الناس يسقون. قران کریم کی آیت آگے ہیں, پھر آگے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام ایک سائے کے نیچے ٹھہرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یوں کہا, یا اللہ تبارک و تعالیٰ, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, اے پروردگار عالم, میں آپ کی نعمت کا محتاج ہوں آج, چاہے تھوڑی ہو چاہے زیادہ ہو. اس سفر میں موسیٰ علیہ السلام کو بھوک بھی لگی اور پیاس بھی لگی. اللہ نے قرآن کریم ایک جگہ پر موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے سامنے تقریر کر رہے تھے, نصیحت کر رہے تھے. انبیاء علیہ السلام اپنی قوم میں ہمدرد ہوتے ہیں. ہر نبی نے اپنی قوم کو یوں کہا, انی لکم ناصح امین, میں تمہارا خیر خواہ ہوں, امین ہوں, میں تمہاری صلاحیتوں کو ٹھکانے لگانے آیا ہوں. ایک بنی اسرائیل نے پوچھا کہ موسیٰ, اس روئے زمین پر سب سے بڑا عالم کون ہے, سب سے بڑا نبی کون ہے؟ اللہ کی قسم, روئے زمین پر اس وقت موسیٰ علیہ السلام سے بڑا کوئی عالم نہ تھا, کوئی نبی نہ تھا. عود العظم پیغمبر ہیں. قرآن کریم کے 28 پاروں میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا ہے. تو ایک روایت کے مطابق موسیٰ علیہ السلام خاموش رہے, اور ایک روایت کے مطابق موسیٰ علیہ السلام نے کہا, میں ہوں. حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بڑوں کی چھوٹی غلطی پر اللہ پکڑ کرتے ہیں. اللہ نے یوں کہا, موسیٰ, نسبت میری طرف کرتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کو معلوم ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی تربیت کر یوں کہا, موسیٰ, ایک میرا بندہ ہے جس کے پاس تکوینی علم ہے, جن کا نام ہے خضر یا خضر, اب ان کی ملاقات میں جاؤ, ان کے پاس تکوینی علم ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تشریعی علم تھا, حضرت خضر کے پاس تکوینی علم تھا. لیکن جب موسیٰ علیہ السلام کو تنبیہ ہوئی ہے, فوراً کہ یا اللہ, ابلغ مجمع البحرین او امضی حقبا, میں نکلتا رہوں گا. حقب کہتے ہیں سال کا سال گزر جاوے علم کی تلاش میں, استاذ کے پاس جانا پڑے علم کی تلاش میں, تو میں چلتا رہوں گا چلتا رہوں گا. اللہ نے کہا, موسیٰ, خادم ساتھ میں لے لو, اور میرے بندے کا ایڈریس اور میرے بندے کا پتہ, جہاں دو سمندروں کا سنگم ہوگا, اور ایک مچھلی تم لے کر جاؤ, یہ مری ہوئی مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں سرنگ بناتی چلی جاوے, یہی میرے نیک بندے کا ایڈریس ہے, میرے نیک بندے کا پتہ ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خادم کو ساتھ میں لیا, جن کا نام تھا یوشع ابن نون, ان کو لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام سفر میں گئے. ایک دن ایک رات کا مکمل سفر ہوا. موسیٰ علیہ السلام کو تھکن لگی تو آرام کیا. یوشع ابن نون, جو بعد میں بنی اسرائیل کے پیغمبر بنے, وہ فرماتے ہیں, میری زنبیل میں مچھلی زندہ ہوئی, حرکت کرنا شروع کیا, اور زنبیل سے مچھلی نکل کر سمندر میں سوراخ سرنگ بناتی بناتی چلی گئی. کہا, اللہ کے نبی, ابھی موسیٰ سوئے ہیں, جب بیدار ہوگے تو میں ان کو بتا دوں گا.
موسیٰ علیہ السلام بیدار ہوئے لیکن یوشع ابن نون بتانا بھول گئے. ایک دن ایک رات کا سفر ہوا. فلما جاوزا تجھے موسیٰ نے اپنے خادم کو فرمایا فلما جاوزا قول لفتاہ آتینا غداءنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. ارے میرے خادم لاؤ ناشتہ، اس سفر میں تو بہت تھکن لگی ہے. اس وقت یوشع ابن نون کو یاد آیا قول ارائیت اذ اوینا الى الصخرۃ فانی نسیت الحوت وما انسانیہ الا الشیطان ان اذکرہ واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا. اے اللہ کریم موسیٰ علیہ السلام، یہ تو میں تو آپ کو کہنا بھول گیا، آپ جب آرام فرما رہے تھے چٹان کے پاس، اس وقت مچھلی زندہ ہوئی تھی اور زندہ ہونے کے بعد سمندر میں واتخذ سبیلہ فی البحر سربا، سمندر میں سرنگ بناتی بناتی چلی گئی. حضرت موسیٰ نے فرمایا قول ذلک ما کنا نرغب، یہی تو ہماری ملاقات کا، ہماری ملاقات کی جگہ تھی، یہی تو ہمارا ایڈریس تھا، یہی تو ہمارا پتہ تھا. فرتد علی آثارہما قصصا، پھر موسیٰ علیہ السلام الٹے پاؤں ایک دن ایک رات لمبا سفر کر کے وہاں گئے ہیں. میں آگے کا قصہ بیان نہیں کرتا. اس سفر میں موسیٰ علیہ السلام کو بھوک بھی لگی اور پیاس بھی لگی. امام راضی تفسیر کے کنگ ہیں. امام راضی فرماتے ہیں کہ پہلے سفر موسیٰ علیہ السلام کو نہ پیاس لگی نہ بھوک لگی، 40 دن نہ سحری فرمائی نہ افطاری فرمائی، اور ان دو سفر موسیٰ علیہ السلام تھک بھی گئے اور بھوک بھی لگی اور پیاس بھی لگی. امام راضی فرماتے ہیں کہ پہلا سفر مخلوق کا خالق کی طرف تھا اور یہ دونوں کے دونوں سفر مخلوق کے مخلوق کی طرف تھے. میرے بھائیو، اللہ نے موقع دیا ہے. انبیاء علیہ السلام پورا پورا مہینہ روزہ رکھا کرتے تھے صوم وصال، لیکن میرے نبی نے فرمایا تم صوم وصال مت رکھو اور تم ہمیشہ روزہ مت رکھو، اگر تمہیں روزہ رکھنا ہے رمضان کے علاوہ تو صوم داؤد ہی رکھو، کہ داؤد علیہ السلام ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کرتے تھے. پروردگار عالم نے ہمیں رمضان کا موقع دیا ہے، رمضان تک اللہ نے ہمیں پہنچا دیا ہے، اسے میرے بھائیو ہم آنے والے مہینے کا استقبال کریں. قرآن کریم اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، ایمان والوں تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے. لیکن رمضان کے روزے اللہ نے تجدیداً فرض کیے ہیں، شراب کی طرح آہستہ آہستہ عرب کی خطرناک گرمی میں اور عرب کے صحراؤں میں اور عرب کے بدوؤں کے لیے اتنی خطرناک گرمی میں رمضان کا روزہ رکھنا مشکل تھا. حضرت معاذ بن جبل فرماتے ہیں نوح علیہ السلام سے لے کر محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم تک عاشورہ کا روزہ اور ایام 20 کے 3 روزے فرض تھے. جب اللہ نے رمضان کے روزے کو اللہ نے فرض کیا تو ایام 20 کے روزے مستحب ہو گئے اور عاشورہ کا روزہ بھی مستحب ہو گیا. شراب، عرب کی گھٹی میں شراب تھی، اللہ نے ڈائریکٹ کیوں نہیں کہا شراب مت پیو، بلکہ آہستہ آہستہ انسان کی فطرت کو دیکھ کر قرآن اترتا ہے. اللہ تعالیٰ انسانوں کی فطرت کو جانتے ہیں. پھر اللہ نے فرمایا شراب پینا اچھی چیز نہیں ہے، تاکہ کچھ لوگوں میں شراب کی کراہیت پیدا ہو جائے. پھر آہستہ آہستہ اللہ کا حکم آیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، ایمان والوں تم کو شراب پینا ہو تو پیو، لیکن نماز میں شراب کے قریب بھی مت ہو جاؤ. تو کچھ لوگوں نے شراب چھوڑ دی. اب دیکھا آہستہ آہستہ لوگوں کے دل میں شراب کے بارے میں ناپسندگی آ رہی ہے، شراب ان کو تکلیف دینے والی چیز ان کے دل میں بن چکی ہیں. پھر قرآن میں اللہ نے حکم دیا یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجز من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله اگے فقل انتم منتهون، ایمان والو تم پر شراب حرام کر دی گئی، جوا حرام کر دیا گیا، سٹہ حرام کر دیا گیا، تم اللہ سے ڈرو اور ان سے بچو. شیطان یہ چاہتا ہے کہ شراب پینے کی بنیاد پر، سٹہ کھیلنے کی بنیاد پر تمہارے درمیان دشمنی کو پیدا کرے، عداوت کو پیدا کرے. میں ایک بار احمد آباد میں ایک جگہ سے بات کر کے رات کو آ رہا تھا، ایک نوجوان لڑکا ڈرگس کھا کر وہ شراب پی کر اپنی بوڑھی ماں کو مار رہا تھا، بوڑھی ماں کی کوہنی توڑ ڈالی تھی. میں اترا بائک سے، بوڑھی ماں نے کہا مولوی صاحب جب میرا جوان لڑکا جب پیدا ہوا تھا میں نے پورے فتح واڑی میں پیڑے تقسیم کیے تھے بیٹے کی پیدائش پر، مجھے کہاں معلوم تھا میرا بیٹا غلط صحبت کی بنیاد پر شرابی بنے گا، کبابی بنے گا. میرا جوان لڑکا جب گھر میں داخل ہوتا ہے اس کے بچے باپ کی شکل کو دیکھ کر ڈر کے مارے غسل خانے میں چھپ جاتے ہیں، اس کی بیوی چارپائی کے نیچے چھپ جاتی ہے،
بھائیو ماں تو ماں ہوتی ہے، جب میں سامنے آتی ہوں تو لکڑی لے کر میری ماں میرا بیٹا مجھے مارتا ہے، میرے گھٹنے بھی توڑ دیے ہیں، میرا بازو بھی توڑ دیا ہے۔ اتنی خطرناک چیز عرب کی کٹی میں تھی۔ جب اللہ نے شراب کو حرام کیا ہے، پکی روایات ہیں جس طرح آسمان کی بارش کے آنے کی بنیاد پر ہماری گلیوں میں بارش کا پانی بہتا ہے، صحابہ کے گھروں سے شراب باہر، جب شراب کے مٹکے ٹوٹے ہیں اور شراب کے مٹکے کو توڑا ہے تو گلیوں کے اندر شراب پانی کی طرح بہ رہی تھی، کب اللہ نے شراب کو حرام کیا ہے۔ اسی طریقے پر رمضان کے روزے، عرب کی خطرناک گرمی میں رمضان کے روزے رکھنا مشکل تھا، تو پھر اللہ کا حکم آیا، ایمان والوں تم پر رمضان کے روزے فرض کیے گئے۔ لیکن کیا حکم تھا؟ جس کو رمضان کا روزہ رکھنا ہو رمضان کا روزہ رکھے، اگر طاقت ہو تو، اگر طاقت نہ ہو تو مسکین کو فدیا دے۔ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اب کیا ہوتا تھا، مالدار لوگ فدیہ دیتے تھے پونے دو کلو گیہوں، اور غریب لوگ روزہ رکھتے تھے۔ اگر یہ حکم اگر آج ہوتا تو، اگر یہ حکم اگر آج ہوتا تو کوئی روزہ رکھتا؟ کیونکہ رمضان کے روزے کی اہمیت ہمارے دلوں میں نہیں ہے۔ بہت سے مالدار فدیہ دیتے تھے، بہت سے غریب رمضان کا روزہ رکھتے تھے۔ پھر اللہ کا حکم آیا، فمن شہد منکم الشہر فلیصم، جو بھی رمضان کا مبارک مہینہ پاوے اس پر رمضان کا روزہ رکھنا فرض ہے۔ دو انسانوں کو الگ کیا، ومن کان مریضا او علی سفر، کہ جو انسان اتنا خطرناک بیمار ہو کہ مسلم دندہ ڈاکٹر نے یوں کہا کہ رمضان کے روزہ رکھنے کی بنیاد پر تمہاری طبیعت زیادہ بگڑنے کا خطرہ ہے، بیماری کے بڑھنے کا اندیشہ ہے، اس وقت رمضان کے روزے چھوڑ دیوے، بعد میں اس کی قضا کر لیوے، اور ایک انسان سفر کی حالت میں ہے، مشقت والا سفر ہے کہ رمضان کے روزے رکھنا مشکل ہے، سفر میں رمضان کے روزے رکھنا عظیمت ہے، لیکن اس کو رمضان کے روزے سفر میں نہ رکھے اور بعد میں اس کی قضا کر لے تو شریعت میں اس کی گنجائش ہے۔ اس کے علاوہ جو بھی رمضان کا چاند دیکھے، ہر ایک پر رمضان کے روزے رکھنا فرض تھا۔ لیکن بھائیو سحری نہیں تھی، سحری نہیں تھی بلکہ 24 گھنٹے کا روزہ۔ ایک انسان افطاری کی افطاری، اور افطاری کے کرنے کے بعد اگر نیند کا جھونکا لگ گیا، 7:45 بجے افطاری کا وقت ہوتا ہے، افطاری اپنے کھجور سے کی، کھانے سے کی، اور افطاری کے کرنے کے بعد اگر آنکھوں میں نیند آ گئی تو دوسرے دن کا روزہ شروع ہو جاتا تھا۔ اب نہ انسان کھا سکتا ہے، نہ پی سکتا ہے، نہ اپنی بیویوں سے مل سکتا ہے۔ مدینہ منورہ کے غریب اور مزدور صحابی قیس ابن سریمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرب کی گرمی میں مزدوری کیا کرتے تھے، اپنے کھیت میں گئے، ہل چلایا، کھیت میں فصل ڈالی اور کھیت میں فصل کو بویا، پورا دن مزدوری کر کے افطاری کے وقت گھر پر پہنچے ہیں، ان کا روبا روبا پیاسا تھا، جان کا خطرہ ہو گیا، اپنی بیوی کو یوں کہا، مجھے بہت روزہ لگا ہے، میرا روبا روبا پیاسا ہے، مزدوری کر کے آیا ہوں۔ عرب کی گرمی تھی، اس زمانے میں نہ ایسیاں تھی، نہ پنکھے تھے، نہ لائٹیں تھی، نہ کمکمے تھے۔ بیوی نے دیکھا، بیوی کو کہا، گھر میں کچھ ہو تو مجھے افطاری کے لیے دے تاکہ افطاری کا سامان ہو جاوے۔ میرے بھائیو میرے جوانوں، بیوی نے یوں کہا، اے میرے پیارے شوہر، میں پورے گھر میں جھاڑو لگاؤں، گھر میں ایک کھجور کا دانہ بھی موجود نہیں ہے۔ یہ صحابہ کے گھروں کی افطاری تھی۔ کسی غریب سے پوچھو غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گاڑ کا مقام کیا ہے، کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھانٹ کی قیمت کیا ہے، کسی بیمار سے جا کر پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے۔ بیوی نے دیکھا قیس ابن سریمہ کی حالت بڑی نازک ہے، کہا، ٹھہرو، میں پڑوس کے گھر میں جا کر آپ کی افطاری کا انتظام کرتی ہوں۔ پڑوس کے گھر میں گئی، وہاں بھی کچھ نہ ملا۔ محلے میں کتنے گھروں کے بعد جب افطاری کی دو کھجور لے کر بیوی پہنچی ہیں تو قیس ابن سریمہ کو آنکھ لگ گئی تھی، نیند آ گئی تھی۔ شریعت کا حکم تھا کہ نیند آنے کے بعد دوسرے دن کا روزہ شروع ہو جاتا تھا۔ یہ حکم اس امت کے اندر بھی تھا کہ نہ روزہ رکھ سکتے ہیں، اس امت میں حکم تھا کہ اب نہ کھا سکتے ہیں اور نہ پی سکتے ہیں۔ میرے بھائیو بڑے عجیب حالات تھے اس زمانے میں، بڑی عجیب اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا۔ قیس ابن سریمہ نے پوری رات بھوک کی حالت میں گزاری، پوری رات پیاس کی حالت میں گزاری، یہاں تک کہ فجر کا وقت ہوا، فجر کی نماز پڑھی، اور فجر کی نماز کے پڑھنے کے بعد قیس ابن سریمہ اپنے کھیت پہ مزدوری کرنے گئے، اور ابن ماجہ کی روایت کے مطابق
جب دوپہر کی نماز پڑھے تشریف لے گئے ہیں، ان پر غصی تاری آ گئی اور دڑام دے کر زمین پر گر گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے کارگزاری آئی، میرے نبی نے فرمایا، فرمایا اللہ میری امت تو بڑی کمزور ہے، میری امت تو بڑی کمزور ہے، یہ اللہ تو حکم کو بدل دے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے حکم کو بدلا ہے، قولوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل، کھاتے رہو پیتے رہو جب تک صبح سادی کا اجالا نہ ہو جائے۔ اللہ نے اجازت دی اپنی بیویوں سے ملتے بھی رہو۔ قیس ابن سلیمہ کی قربانی پر قرآن کی آیت بدل کے زمین پر اتری ہے، کھاتے رہو پیتے رہو۔ آج ہمارا مجمع پوری رات کھاتا رہتا ہے، پوری رات پیتا رہتا ہے، اپنی بیویوں سے ملاقات کرتے رہو، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، جب تک کالا دھاگا سفید دھاگا سے تبدیل نہ ہو جاوے، یعنی جب تک صبح کاذب ختم ہو کر صبح صادق شروع ہو جاوے تب تک کھانے پینے کی چھٹی ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اللہ کے نبی کے زمانے کے مشہور صحابی ہیں، شہزادے ہیں، ان کے ایمان کے لانے کا بڑا عجیب و غریب واقعہ ہے، لیکن یہاں مجھے نقل نہیں کرنا۔ عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن کریم کی آیت کا ترجمہ سمجھ نہ سکے، میرے بھائیو علماء کے بغیر علم حاصل نہیں ہو سکتا۔ اتنے بڑے صحابی، اللہ کے نبی بھی صحبت میں رہنے والے، اپنے گھر جا کر دو دھاگے لیے، دو دورے لیے اور تکیے کے نیچے رکھ دیے، ایک کالا رکھا ایک سفید رکھا، کھاتے رہے پیتے رہے، یہاں تک کہ فجر کی اذان ہو گئی، کہ میرا دھاگا تو سفید ہی نہیں ہوتا، یوں کر کے اللہ کے نبی کی خدمت میں پہنچے، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم میرا دھاگا تو سفید ہی نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی صحابہ کے درمیان تھے، آپ ہمیشہ مسکراتے تھے، لیکن جس وقت عدی ابن حاتم نے بات فرمائی، میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کھلکھلا کر ہنسنے لگے، فضحک حتی بدت نواجذہ، آپ اتنے ہنسے کہ آپ کا پورا منہ کھل گیا، اور آپ نے فرمایا، عدی تم نے تو آسمان کے دونوں کناروں کو اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیا۔ یہاں سے مراد کالے داغے سے مراد صبح کاذب ہیں، اور سفید داغے سے مراد صبح صادق ہیں۔ ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کا مجمع عشاء کے بعد بیٹھا رہتا تھا، ایک صحابی گھر پر لیٹ گئے اور جا کر بیوی سو گئی تھی، اب بیوی کا تو روزہ شروع ہو چکا تھا سونے کی بنیاد پر، تو بیوی سے ملاقات کی برداشت نہ ہوا، صبح حضور کی خدمت میں، یا رسول اللہ میرے سے غلطی ہو گئی، میری بیوی تو روزے کی حالت میں تھی، مجھ سے برداشت نہ ہوا، میں نے اپنی بیوی کی ملاقات کر لی۔ آپ نے کہا، تم نے روزہ توڑا ہے، تم کو کفارہ دینا پڑے گا۔ آپ تمام کو معلوم ہے رمضان کے ایک روزہ کس نے جان بوجھ کر توڑا اس کا کفارہ ہے، فتحریر رقبہ، ایک غلام کو آزاد کرنا، آج کے زمانے میں غلام تو نہیں ہے۔ آگے فرمایا، شہرین متتابعین، دو مہینے کے لگاتار روزے رکھنا، یہ رمضان کے روزہ توڑنے کا کفارہ ہے، جسے جان بوجھ کر رمضان کا روزہ توڑا ہو، دو مہینے کے لگاتار روزے، بیچ میں ایک مرتبہ روزہ چھوٹ گیا، دو مرتبہ آپ کو لگاتار روزے رکھنے پڑیں گے۔ اور تیسرا آپشن ہے، فَإِطْعَامُ سِتِّينَ مِسْكِينًا، 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہا، میرے صحابی غلام کو آزاد کر لو۔ کہ یا رسول اللہ آپ کو پتہ تو ہے میں تو غریب آدمی ہوں، میں غلام کہاں سے آزاد کروں؟ تو آپ نے کہا، ایک کام کرو، دو مہینے کے لگاتار روزے رکھ لو۔ کہ یا رسول اللہ ایک روزے میں ایسا ہوا ہے تو دو مہینے کے لگاتار روزے رکھوں گا تو کیا ہوگا؟ پھر آپ نے کہا، آخری آپشن ہے، 60 مسکینوں کو کھانا کھلاؤ۔ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کو پتہ ہے میں مدینے میں سب سے بڑا غریب تو میں ہی ہوں، کیا میں لوگوں پر صدقہ کروں، کھانا کھلاؤ؟ آپ نے کہا، بیٹھ جاؤ۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھجور کا ٹوکرا بھر کے آئے، کہ یا رسول اللہ یہ آپ کو ہدیہ ہے۔ آپ نے پوچھا، وہ صحابی کہاں ہے؟ کہ نعم یا رسول اللہ انا ہنا، میں تو یہی بیٹھا ہوں۔ آپ نے فرمایا، جاؤ، یہ کھجور کا ٹوکرا بھرا ہوا ہے، مدینہ منورہ کے 60 غریب گھرانوں میں جا کر یہ کھجوریں تقسیم کر دو، ان کو کھلا دو۔ تو کہا، یا رسول اللہ آپ کو پتہ تو ہے مدینہ منورہ میں سب سے بڑا غریبی میں ہوں، ایک کام کروں، ایک کفارے کی کھجور مجھے کو دے دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جا لے جا، لیکن یہ صرف تیرے لیے ہیں، میری امت پر یہ حکم نہیں ہے،
میری امت کو تو کفارہ ادا کرنا پڑے گا. میرے بھائیو, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی امت سے بڑا پیار تھا, اپنی امت سے بڑی محبت تھی. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. رؤوف رحیم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے. اللہ اپنی صفت کسی کو نہیں دیتا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو صفتیں عطا فرمائی. ایمان والوں کے ساتھ بڑے رؤوف بھی ہیں اور بڑے رحیم بھی ہیں, بڑے محبت کرنے والے بھی ہیں. وہ رمضان کا روزہ, رمضان کا مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیا ہے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, اللہ نے رمضان کے روزے کو فرض کیا. وَسَنَنْتُ لَكُمْ قِيَامًا, قوم نے رات کے قیام کو سنت کیا. فَمَنْ صَامَهُ وَقَامَهُ ایمانًا وَاِحْتِسَامًا, جس نے رمضان کا روزہ رکھا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں رمضان کا روزہ رکھا اور رات کو قیام کیا, رات کو تراویح پڑھی, رات کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی, دو شرطوں کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, احتساب کے ساتھ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین کر کے, دل میں اللہ پر ایمان ہو, دل میں اللہ کی محبت ہو, دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ہو. بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ فلاں مشرک نے 30 روزے رکھے, فلاں گر نے 15 روزے رکھے. میرے بھائی, انسان کتنے بھی روزے رکھ لے, جب تک ایمان نہیں ہوتا روزہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا. کسی بھی عمل کو اللہ کی بارگاہ میں قبول کروانے کے لیے ایمان کا ہونا شرط ہے. اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بخاری شریف کی حدیث فرمائی, من صام رمضان ایمانًا و احتسابًا غفر له ما تقدم من ذنبه, جسے رمضان کا روزہ رکھا ایمان کی حالت میں. نمبر دو, احتساب, اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر کی امید کرتے ہوئے, اللہ مجھے رمضان کے روزے کا اللہ مجھے کیا اجر دے گا, کیا بدلہ دے گا. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, ہر عمل کا بدلہ جنت ہے, رمضان کے روزے کا بدلہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. قول اللہ تعالیٰ الا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به وفي رواية أخرى وأنا أجزى به. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف. ہر عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ 10 سے لے کر 700 تک دے گا, لیکن رمضان کے روزے کا بدلہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہاتھوں سے دے گا. اور ایک روایت کے مطابق رمضان کے روزے کا بدلہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, للصائم فرحتان, روزے دار کو دو خوشیاں ہیں, عند فطره وعند لقاء ربه. رمضان میں روزہ رکھنے والے کو ایک خوشی افطار کے وقت ہوتی ہے. جب میرے بھائی افطار کا وقت ہوتا ہے, گرمی کا روزہ ہوتا ہے, گلے میں پیاس کی شدت ہوتی ہے, پیٹ میں بھوک ہوتی ہے, افطاری کے وقت پروردگار عالم روزے دار کی دعا کو قبول کرتا ہے. یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے. آپ اس وقت کتنی خوشی ہوتی ہے جب آپ کے منہ میں کھجور جاتی ہے, ٹھنڈا شربت جاتا ہے, آپ کے پیٹ میں پانی جاتا ہے, کتنی خوشی ملتی ہے انسان تصور نہیں کر سکتا. رمضان میں روزہ رکھنے والے کو خوشی ایک تو افطار کے وقت ہوتی ہے, نمبر دو جب پروردگار عالم جب اپنے بندے کی ملاقات کرے گا اور رمضان کے روزے کا بدلہ دے گا. 35 زیور میں حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت نقل فرمائی ہے کہ کل قیامت کے دن پروردگار عالم ایک دسترخوان بچھائے گا, قسم قسم کے میوہ جات ہوں گے, قسم قسم کے پھل فروٹ ہوں گے, قسم قسم کے کھانے کی پینے کی آئٹمیں ہوگی, پورا مجمع میدان محشر کی سختی میں ہوگا, میدان محشر میں حساب میں ہوگا, اور کچھ لوگ وہاں میوہ کھاتے ہوں گے, وہ لذت حاصل کرتے ہوں گے. تو وہ لوگ پوچھیں گے, یہ کون لوگ ہیں, ہم تو حساب و کتاب کی سختی کے اندر ہیں اور وہ جنت کے پھل کھا رہے ہیں. تو آواز آئے گی, یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ نوجوان ہیں جنہوں رمضان کے گرمی کے موسم کے روزے رکھے, بھوک کو برداشت کیا, پیاس کو برداشت کیا. ہمت نگر میں جا کے نوکری کرتے تھے, ایڈر میں جا کے نوکری کرتے تھے, رمضان کا روزہ ہوتا تھا آٹو چلاتے تھے, سوپاری کاٹتے تھے, گیریج میں کام کرتے تھے, لیکن کبھی رمضان کا روزہ نہیں چھوڑا, رمضان کا روزہ کبھی نہیں توڑا. وہ تو بڑا بدترین انسان ہے جو رمضان کے روزے میں اوپن کھانا کھاتا ہو, کھلم کھلا کھانا کھاتا ہو, اس سے بڑا محروم کوئی ہو نہیں سکتا. علامہ عبد الرحمن صفری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب
نزهة المجالس میں واقعہ نقل کیا ہے. ایک مجوسی آپ سب کو پتا ہوگا, اس کا بیٹا رمضان کے مبارک مہینے میں اوپن کھانا کھا رہا تھا, کھلم کھلا کھا رہا تھا. باپ کو غیرت آئی, بیٹا یہ تو مسلمانوں کے تقدس کا مہینہ ہے, یہ تو مسلمانوں کا مبارک مہینہ رمضان ہے, تو اوپن کھانا کھا رہا ہے. بیٹے کو سب کے سامنے ڈانٹا اور مارا. ایک ہفتے کے بعد اس مجوسی کا انتقال ہوا. اس شہر کے بہت بڑے عالم نے خواب دیکھا کہ مجوسی جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے, جنت کی نعمتوں کو کھا رہا ہے, جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے. تو پوچھا کہ تو تو مجوسی تھا, آنکھ کی پوجا کرنے والا, تو تو اللہ کا نافرمان تھا اور تو جنت کے باغوں میں. کہ کیا بتاؤں, میرا بیٹا بازار میں کھڑے ہو کر کھانا کھا رہا تھا. میں نے اپنے بیٹے کو یوں کہا, بیٹا یہ تو مسلمانوں کا تقدس والا مبارک مہینہ رمضان کا ہے, تو کھلم کھلا کھاتا ہے, تو رمضان کے مہینے کی بھی حرمتی کی ہے. پروردگار عالم کو میرا عمل اتنا پسند آیا کہ موت کے وقت اللہ نے مجھے کلمے کی دولت سے مالا مال کیا, میں کلمہ پڑھتے پڑھتے دنیا سے رخصت ہوا, آج میں جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہوں. میرے بھائیو, ایک مجوسی جب رمضان کے مہینے کا احترام کرتا ہے, میرا اللہ اس کو نوازتے ہیں. ہم تو اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے نبی کے امتی ہیں, اللہ ہم سے کتنی محبت کرتا ہے. ابن آدم انی لک محب فبحقی کلی محبا, اے ابن آدم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, میرے حق کی قسم تو بھی مجھ سے محبت کرنے والا بن جا. اللہ اپنے بندوں سے بڑا پیار کرتا ہے. یا ابن آدم ان ذکرتنی ذکرتک وان نسیتنی ذکرتک, اے ابن آدم جب تو مجھے یاد کرتا ہے تو میں تجھے یاد کرتا ہوں, لیکن میرے بندے جب تو مجھے بھول جاتا ہے, نماز میں مجھے بھول جاتا ہے, رمضان میں مجھے بھول جاتا ہے, میرے بندے میں تجھے نہیں بھولتا. وما کان ربک نسیہ, آپ کا پروردگار اپنے بندوں کو کبھی نہیں بھولتا. اللہ وقت پر کھانا کھلاتا ہے, اللہ وقت پر پانی پلاتا ہے, اللہ وقت پر ہماری ضرورتوں کو پوری کرتا ہے. اتنے بڑے اللہ سے میرا اور آپ کا رشتہ ہے, میرا اور آپ کا اللہ سے واسطہ ہے. اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں رمضان کا روزہ دیا اور اللہ نے یوں کہا, رمضان کا بدلہ جنت تو بعد کی بات ہے, رمضان کے روزے کا بدلہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ نے جنت کے آٹھ دروازے بنائے, ایک دروازہ کا نام ہے باب ریان, ریان گیٹ. پروردگار عالم کی طرف سے آواز آئے گی, این الصائمون, روزہ رکھنے والے کہاں ہیں. گرمی کے موسم میں بھوک کو برداشت کیا, گرمی کے موسم میں پیاس کو برداشت کیا, کھڑے ہو جاؤ. فیقومون, تمام کے تمام روزہ رکھنے والے کھڑے ہو جائیں گے. پروردگار عالم تمام کو جنت میں داخل کرے گا, اور جو میرا اللہ رمضان کے روزہ رکھنے کی بنیاد پر جو اللہ بدلہ دینے والا ہے, انسان کبھی تصور نہیں کر سکتا. اس سے میرے بھائیو بڑا مبارک مہینہ آ رہا ہے, اس مہینے کی ہم قدر کریں. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس امت کو اللہ تعالی رمضان میں جو پانچ خصوصیتیں عطا فرمائیں, کسی امت کو نہیں عطا فرمائی. نمبر ایک, پروردگار عالم رمضان کے روزہ رکھنے کی بنیاد پر سمندر کی مچھلیاں ہمارے مغفرت کی دعا کرتی رہتی ہیں. کتنی پاکیزہ مخلوق ہے, کتنی لا تعداد سمندر میں مخلوق ہے. جو لوگ رمضان میں روزے رکھتے ہیں ان کے لیے مغفرت کی دعا سمندر کی مچھلیاں کرتی رہتی ہیں. یہاں تک کہ افطاری کا وقت ہو جائے, روزے دار کی منہ کی بو پروردگار عالم کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے. پروردگار عالم رمضان کے روزے کے استقبال میں اللہ جنت کو دھونی دیتا ہے, جنت کو آراستہ کرتا ہے, جنت کو سوارتا ہے. جنت خود کتنی بڑی نعمت ہے, کروڑوں نعمتوں جنت میں موجود ہیں. جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا ہے, پروردگار عالم روزے داروں کے استقبال میں اللہ جنت کو دھونی دیتا ہے, اللہ تعالیٰ جنت کو خوشبو دیتا ہے, اللہ جنت کو سوارتا ہے. اور میرے بھائیو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بدلہ ہوتا ہے, رمضان کے روزے رکھنے والوں کو اللہ بدلہ دیتا ہے. پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم, کیا شب قدر کی رات کا بدلہ ہے؟ کہ نہیں نہیں, شب قدر کا بدلہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اعتبار سے دے گا. جب کوئی مزدور مزدوری مکمل کرتا ہے تو مزدور کو اس کی پسینے کی کمائی دی جاتی ہے. میرے بندوں نے گرمی کے موسم میں روزے رکھے, ٹھنڈی فریج میں ٹھنڈا ٹھنڈا پانی تھا, قسم قسم کے فروٹ موجود تھے, گھر میں کوئی نہیں تھا. وضو کرتے کلی کرتے وقت پانی کو اپنے گلے کے نیچے اتار سکتا تھا. نہیں نہیں نہیں, میری محبت میں رمضان کا روزہ رکھا ہے, اس کے دل میں رمضان کے روزوں کی قدر ہے. بھوکا رکھا,
پیاسا رکھا، ہمت نگر ایڈر میں جا کر مزدوری کی، ملازمت کی، تجارت کی۔ جب شام کو گھر پر آیا ہے، بدن پر پسینہ تھا، بدن میں تھکن تھا، گلے میں پیاس کی شدت تھی، لیکن اللہ کی تقدیر پر راضی رہ کر افطاری کی۔ پروردگار عالم میرے بھائیو کتنا خوش ہوتا ہوگا، ہم کبھی تصور نہیں کر سکتے۔ اس میرے دوستو اللہ نے بڑا مبارک مہینہ دیا ہے، اس مبارک مہینے کی قدر کرے۔ حضرت علی فرمایا کرتے رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ تبارک و تعالی اگر اس امت کو عذاب دینے کا ارادہ کرتا تو اللہ رمضان کا مبارک مہینہ اس امت کو کبھی نہ دیتے، اللہ سورہ اخلاص کبھی نہ دیتے۔ اللہ نے قرآن کریم دیا اور قرآن کریم اللہ نے سورہ اخلاص دی اور رمضان کا مبارک مہینہ دیا۔ پروردگار عالم اس امت کو جنت میں بھیجنا چاہتے ہیں، اللہ پاک ہم سے راضی ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کا مجمع جب رمضان شروع ہوتا تھا، حدیث کے اندر آئے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یجتہد فی رمضان ما لا یجتہد فی غیرہ، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جتنا رمضان میں مجاہدہ کرتے تھے اتنا کسی مہینے میں نہیں کرتے تھے، رمضان میں اپنے آپ کو تھکاتے تھے، مجاہدہ کرتے تھے۔ صحابہ کا مجمع رمضان کے مبارک مہینے میں اپنے آپ کو تھکاتا تھا۔ اور آگے روایت ہے، جب اخیری عشرہ داخل ہو جاتا، وَإِذَا دَخَلَ الْعَشْرُ الْأَخِيرُ أَحْيَا اللَّيْلَ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، جب اخیری عشرہ داخل ہو جاتا تھا تو آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم خود بھی جاگتے تھے، اپنے گھر والوں کو جگاتے تھے۔ میرے بھائیو جب اخیری عشرہ ہوتا ہے، ہم شاپنگوں میں کبھی ادھر چلے جاتے ہیں، کبھی ادھر چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بہت سے لوگ تو احمد آباد میں رمضان کے مہینے میں شاپنگ کرنے آتے ہیں اور راتوں میں ڈالگر باڑ کے گھومتے ہیں۔ کتنی بدترین کمائی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب اخیر عشرہ داخل ہو جاتا تھا، آپ پوری پوری رات جاگتے تھے، اپنے گھر والوں کو جگاتے تھے۔ اور ایک روایت آگے، وجد وشد المیزر، اس کا دو ترجمہ ہوا ہے۔ ایک ترجمہ، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اخیری عشرے میں اپنی لنگی کو مضبوط باندھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اپنے آپ کو مضبوط کرتے تھے۔ اور ایک ترجمہ ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رمضان کے اخیری عشرے میں اپنی بیویوں کے پاس نہیں جاتے تھے، پورا دین اور پوری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگاتے تھے۔ اس سے میرے بھائیو کہ رمضان کا مہینہ، ابھی سے ہم رمضان کا استقبال کریں، ابھی سے ہم رمضان کی تیاری کریں۔ ہمارے گھر پر کوئی مہمان آتا ہے، ہم پہلے سے تیاری کرتے ہیں، ہمارے گھر میں بیٹے کی شادی ہوتی ہے، پہلے تیاری ہوتی ہے۔ رمضان کا مبارک مہینہ اللہ اس امت کو دے رہا ہے، ہماری زندگی میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، ہماری زندگی میں تقویٰ پیدا ہو جائے، ہماری روحانیت مضبوط ہو جائے۔ آج تک ہم نے کھانا کھاتے کھاتے اور پانی پیتے پیتے دنیا کی قسم قسم کی آئٹمیں کھاتے کھاتے، چیزیں کھاتے کھاتے اپنے جسم کو تیار کیا ہے، اپنے جسم کو بنایا ہے۔ اللہ کا ذکر کر کے، قرآن کی تلاوت کر کے، رمضان کا روزہ رکھ کے، رات کو تراویح پڑھ کے، لمبی لمبی دعا کر کے، اپنے دل کو یکسو بنا کر، دل میں بھائیو اللہ کی محبت کو بھرو، دل میں اللہ کے تعلق کو بھرو۔ آج دل میں بڑا اندھیرا آ چکا ہے، نماز پڑھنے کے باوجود بھی دل میں اللہ نہیں، ایک رکوع بھی اللہ کے لیے نہیں ہوا، ایک سجدہ بھی اللہ کے لیے نہیں ہوا، پوری پوری نماز عادت والی بن گئی۔ میں اور آپ اللہ کے سامنے ایک رکوع نہیں بتا سکتے، ایک قیام نہیں بتا سکتے، ایک سجدہ نہیں بتا سکتے، دل اندھیرا بن چکا ہے۔ آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہیں، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہیں، مصنوعی کہکہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر بیراری ہیں، لباس ہمارے زرق برق ہیں پر دل کے اندر خاک آلود ہیں، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیا ہو رہا ہے میرے بھائیو؟ دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، محبت میں مزہ ہے جب دل دل سے ملتا ہے، مگر مشکل تو یہ ہے، دل بڑی مشکل سے ملتا ہے۔ جب دل اللہ سے مل جاتا ہے تو راتوں کے اندھیروں میں اللہ کے سامنے رونے میں وہ مزہ آتا ہے، انسان کبھی تصور نہیں کر سکتا۔ وہ نوجوان صحابہ اور وہ نوجوان اللہ کے بندے آج بھی ہیں جو راتوں کو ٹھنڈی کے موسم میں رضائی کو ایک طرف کر لیتے ہیں، گھر میں مصلی بچھا کر بھرپور جوانی کے باوجود
اللہ کے سامنے تڑپتے ہیں، تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، کہا کہ وہ نوجوان جن کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں، میرے بھائیو اسلام پورا کے نوجوان بڑے جذباتی نوجوان ہیں، جب محنت کرنے پر آتے ہیں اللہ کو معلوم ہوتا ہے کیسی محنت کرنے والے، اللہ کے دین کی در در کی ٹھوکری کرنے والے، خدمت میں ہمارے جوانوں کا ایک نمبر ہے، عبادات میں آگے بڑھ جاوے، قربانی میں آگے بڑھ جاؤ، میرے بھائیو اپنی خلوتوں کو پاک کرو، اپنے رات کے اندھیرے کو پاک کرو، اکثر مجمع راتوں کا گنہگار بن چکا ہے، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، ہم راتوں کو کیا کیا دیکھتے ہیں، ہماری آنکھیں کیا کیا دیکھتی ہیں، اندھیروں کا ہم نے بڑا سہارا لیا ہے، بیوی کی موجودگی میں شوہر غلط چیٹنگ کر رہا ہے، بیوی کو پتا نہیں، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، ان ربک لبالمرصاد الم یعلم بان اللہ یرا، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، میرے بندے میں تجھے برابر دیکھ رہا ہوں، میں تجھے برابر دیکھ رہا ہوں، تو راتوں کے اندھیروں میں گناہ کرتا ہے، تیری پانچ دامن بیوی تیرے پاس سوئی ہیں، وہ تو بیچاری آرام میں ہے، اپنی شوہر کی وفادار ہے، لیکن نوجوان لڑکا شادی شدہ ہونے کے باوجود کہاں کا چیٹنگ ہو رہی ہے، ہم کون سے کناروں پر جا رہے ہیں، اللہ کو سب کچھ پتا ہے، یغتی بھی اللہ گناہ ہمیشہ نہیں چھپتا، اللہ گناہ کو کھولے گا، ان اللہ لطیف خبیر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو بڑی باریک چیزوں کو دیکھنے والی ہے۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کے مجمع کے ساتھ سفر فرما رہے ہیں، آپ نے ایک جگہ پر قیام کیا، صحیح ترمذی شریف کی روایت ہے، ایک مدینہ منورہ کی ایک عورت جنگل میں کھانا بنا رہی تھی، اس کا چھوٹا سا بیٹا سامنے بیٹھا ہوا تھا، جب ماں تنور میں روٹی پکاتی ہیں، جب تنور کی روٹی میں آگ لگتی ہے، بیٹا آگ کے قریب آتا ہے، ماں اٹھ جاتی ہے، بیٹے کو الگ کرتی ہے، پھر جب ماں تنور میں روٹی پکاتی ہیں، جب آگ کے شعلے اٹھتے ہیں، بیٹا قریب آتا ہے، ماں کھڑے ہو کر بیٹے کو دور کرتی ہیں، تین چار مرتبہ ایسا کیا، جب روٹی مکمل ہوئی، عورت اللہ کے نبی کی خدمت میں آئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دیکھا کہ مجھے اپنے بیٹے سے کتنی محبت ہے، کتنی محبت ہے، جب میرا بیٹا آنکھ کے قریب آنے لگا، میں نے اپنے بیٹے کو دور کر دیا، میرے بیٹے کو آنکھ کی لپٹ نہ لگ جاوے، میرا بیٹا جل نہ جاوے، یہ اللہ کے نبی پروردگار عالم تو 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والا پروردگار ہیں، کیا اللہ تبارک بتانا اپنے گنہگار بندوں کو جہنم میں ڈالے گا؟ یہ جب سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اپنے سر کو جھکا کر کے رونے لگے اور فرمایا نہیں نہیں نہیں، میرا اللہ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ میں کبھی نہیں ڈالے گا، میرا اللہ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ میں کبھی نہیں ڈالے گا، میرا اللہ اپنے بندوں کو جہنم کی آگ میں کبھی نہیں ڈالے گا، ہاں اس انسان کو جہنم میں ڈالے گا جو شرک کرتا ہو اور رات کو خلوتوں میں گناہوں کا عادی ہو۔ میرے بھائیو آج کا زمانے کا سب سے بڑا فتنہ راتوں کے اندھیروں کے گناہ ہیں، فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بادروا بالاعمال الصالحہ، نیکی کرنے میں جلدی کرو، نماز کے پڑھنے میں جلدی کرو، اللہ موقع دیتا ہے نماز پڑھنے کا، سستی مت کرو، مسجدوں کی طرف دوڑو، نماز کی طرف دوڑو، اکثر ہمارا مجمع نماز چھوڑ چکا ہے، ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو مومن برادری کی قوم ہیں، جس قوم کو دنیا نے نمونہ بنا کر اپنی زندگی کی کروٹیں بدلی ہیں، جوانوں نے اپنی زندگی کی کروٹیں بدلی ہیں، اسلام پورا کے اکثر نوجوان پینٹ شرٹ پر آ گئے، یہ تو مومن برادری کے نوجوان، ہمارے سروں پر تو ٹوپیاں ہو، کروڑوں ملکیت کے ہونے کے باوجود، ہائی ایجوکیشن کے حاصل ہونے کے باوجود ہمارا لباس نہیں بدل سکتا، ہمارا لباس نہیں بدل سکتا، ہمارے سر کی ٹوپی نہیں جا سکتی، ہمارے بالوں کی فیشن نہیں آ سکتی، ہم کہاں ہیں، ہمارے پیچھے ہمارے اسلاف کی قربانیاں ہیں، ہمارے بڑوں کا رونا دھونا ہے، تب جا کر ایک عملہ تیار ہوا تھا کہ اگر امت کے نوجوانوں کو دیکھنا ہو یہاں آ کے دیکھو۔ 1999 میں میں عرب کی جماعت ہمارے گاؤں ماہی میں آئی تھی، ایک عرب کی جماعت کو لے کر میں ملاقاتوں میں نکلا، ہماری مومن عورت وہ ٹوپی والا برقعہ پہن کر سر پر پارا رکھ کر چار کا وہ اور ہاں پہ تسبیح پڑھتے جا رہی تھی، ابو ظبی کا عرب تھا وہی بیٹھ کر رونے لگا کہ کون کہتا ہے صحابہ کی بیٹیاں دنیا میں نہیں ہیں،
هذه بنات الصحابہ، یہ تو صحابہ کی بیٹیاں ہیں، مجھے مدینہ کا پورا منظر سامنے آ چکا، مجھے ابو دردہ کی عورتیں اور صحابہ کی عورتیں میرے سامنے نقشے میں آ گئی، اپنی بکریوں کو چارہ لینے کے لیے مدینہ کی جنگل میں جاتی تھی، پردے کی حالت میں ہوتی تھی، ان کے ہاتھ میں تسبیح ہوتی تھی، میرے بھائیو ہم تو امت میں نمونہ ہے، ہمارا ایجوکیشن ہمیں ہضم نہیں ہوتا، ہمارے پیسے ہمیں ہضم نہیں ہوتے، کتنے نادان ہیں جو ترقی پر کرتے ہیں غرور، ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈھلتے دیکھا ہے، کتنے بیوقوف ہیں، چند پیسے آ گئے، چند ڈگری آ گئی، ہمارا بولنا بدل گیا، ہمارا چلنا بدل گیا، ہمارا مزاج بدل گیا، علماء کی محبت ہمارے دلوں سے کم ہو گئی، مدارس کی محبت ہمارے دلوں سے کم ہو گئی، اللہ کے دین کی محنت اور اللہ کے راستے کے فاقے ہمیں بوجھ کرنے لگے، کتنے نادان ہیں جو ترقی پر کرتے ہیں غرور، ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈھلتے دیکھا ہے، میرے بھائیو سورج ڈوبنے میں دیر نہیں ہوتی، المال اللہ دیتا ہے، عزت اللہ دیتا ہے، طاقت اللہ دیتا ہے، میں اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاوے، اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے، اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے بڑا ہے، آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، قرآن میں اللہ نے جگہ جگہ پر کہا ایمان والو ہم نے تم کو جو رزق دیا ہے اس میں سے تم خرچ کرو، بلکہ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے پروردگار عالم تم کو جو روزی دیتا ہے تمہارے گھر کے کمزور فرد کی بنیاد پر دیتا ہے، ترزقون وتنصرون بضعفائکم، پروردگار عالم تم کو جو روزی دیتا ہے تم کو جو مدد کرتا ہے تمہارے گھر کے کمزوروں کی بنیاد پر دیتا ہے، بھائیو ہماری بستی میں جب کوئی انسان داخل ہو، میں نے چھوٹے چھوٹے بچے دیکھے وہ بھی نائٹی پہن کر مسجدوں میں آتے ہیں، ہمارے اسلام پورا میں جب کوئی انسان انٹر ہو جاوے ہمارے بچوں کے سر پر ٹوپی ہو، ہمارے بچوں کا اسلامی لباس ہو، یہ تھا کتنی بڑی تعداد علماء کرام کی ہیں، دعوت کے ساتھوں کی ہیں، آپ ان کا لباس دیکھو آپ کو اللہ کی یاد تازہ ہو جائے گی، اسلام پورا کے نوجوانوں اللہ نے آپ کو بڑی طاقت دی ہے، جس میدان میں آپ کو جانا ہے آپ تیار ہو جاتے ہیں، کھڈے کھدرے ہو آپ تیار ہو جاتے ہیں، جون سا خدمت کا کام لے لو آپ اللہ کے دین کی نسبت کی بنیاد پر، چاہے ٹھنڈی کا موسم ہو چاہے گرمی کا موسم ہو اپنی جوانی کو اللہ کے دین کے لیے قربان کر دیتے ہیں، میرے بھائیو اسلامی معاشرہ اپنے گھروں میں لاؤ، ایمان بنے گا تو اعمال بنیں گے اور اعمال بنیں گے تو اخلاق بنیں گے اور اخلاق بنیں گے تو معاشرہ پاکیزہ بنے گا، میرے بھائیو اٹھتی جوانیاں مت دیکھو اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی بارات مت دیکھو موت کے ماتم دیکھو، ہم سب کو مرنا ہے اور ہم سب کو قبر میں جانا ہے، قبر بڑی خطرناک چیز ہے، دنیا تو دھوکے کا سامان ہے، ارے مٹ جانے والی بھی کوئی سلطنت ہوتی ہے، ڈوب جانے والا بھی کوئی عروج ہوتا ہے، جس زندگی کو موت کھا جائے وہ بھی کوئی زندگی ہے، جس جوانی کو بوڑھا پا کھا لے وہ بھی کوئی جوانی ہے، جس مال پہ فقر کا ڈر ہو وہ بھی کوئی مال ہے، جن محبتوں کے پیچھے نفرتیں ہوں وہ بھی کوئی محبت ہے، جن عزتوں کے پیچھے ذلتیں ہوں وہ بھی کوئی عزت ہے، جن گھروں کو اجڑ جانا ہو جہاں مکڑیوں کے جانے تن جانے ہو، کل بیت و انتان سلامتہ، میرے بھائیو بڑے بڑے محل جا کر دیکھو تو صحیح آج وہاں مکڑیوں کے جانے ہیں، کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے، زندگی کو ہمیشہ اللہ کی یاد میں لگاؤ، ایک نماز میری زندگی میں نہ چھوٹ جائے، اسلام پورا کا نوجوان نماز چھوڑے اور فجر میں بستر کو آباد کرے نہیں ہو سکتا، اسلام پورا کا نوجوان نماز نہیں چھوڑ سکتا، یہ تو علماء کی بستی ہے، یہ تو بزرگوں کی بستی ہے، اللہ نے آپ کی بستی کا بڑا مقام دیا ہے، میرے بھائیو نمازوں کی پابندی کرو، نماز کتنا بڑا اللہ کا حکم ہے، نماز کا چھوڑنا اکبر الکبائر ہے، سب سے بڑا شرک کے بعد سب سے بڑا کبیرہ گناہ نماز کا جان بوجھ کر چھوڑنا ہے، بھائیو نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی ہوگی تو رمضان کے روزے کی پابندی ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کا مجمع رمضان کے مبارک مہینے میں آپ کے چار عمل بڑھ جایا تھے، نمبر ایک دعوت کی محنت بڑھ جاتی تھی، اللہ کے نبی کا مقصد ہی اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین کی دعوت دینا تھا، امت کو بھلائی کی طرف لانا، امت کو برائی سے روکنا، یہ آپ کا خاص مشن تھا، حضرت منیب ازدی فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ فجر کی نماز کے بعد ملاقاتوں میں نکلے، اللہ کے نبی ملاقاتوں میں نکلے ہیں،
ہم فجر کے بعد گھروں میں سو جاتے ہیں، بھائیو ہم اللہ کے بندوں کی فکر کریں، کتنا مجمع نماز چھوڑ چکا ہے، سود پر آ چکا ہے، جس قوم کے مرد عورت موسیقی کے رسیا ہو، بچے بچیاں گانے سننے کے عادی ہو جائے، ماں سے بدتمیزی کرے، باپ کو آنکھیں دکھاوے، بازاروں میں سود چلے، ناپتول کے پیمانے غلط ہو جائے، حکمرانوں میں ظلم آ جائے، اور انصاف فروخت کر دیا، عدالتوں میں انصاف فروخت کر دیا جائے، چند ٹکوں پر ظالم چھوٹ جائے، مظلوم کی ہائے ہائے سننے والا کوئی نہ ہو، اور انصاف راستوں میں میرے بھائیو گندے کیڑے کی طرح رینگتا پھرتا ہو۔ تو پروردگار عالم نے اس دنیا کو عمل کی جگہ بنائی ہے، بدلے کی جگہ نہیں بنائی۔ فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، قیامت کے پہلے پہلے میرے امت کے نوجوان راتوں کو سوئیں گے، جب صبح میں اٹھیں گے اللہ ان کے چہرے کو بدل دے گا، ان کا چہرہ سور کی طرح ہو جائے گا، خنزیر کی طرح ہو جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا وہ نماز پڑھتے ہوں گے؟ میرے نبی نے فرمایا، ہاں برائے نام وہ نماز بھی پڑھتے ہوں گے، اپنے مالوں کی زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہوں گے، لیکن ان کو خلوتوں کے گناہوں کے عادی ہوں گے، وہ سرور اور وہ رقص کی فہمیلے مجلسیں لگاتے ہوں گے، گندی گندی ویڈیو دیکھتے ہوں گے اور میوزک سنتے ہوں گے۔ جب راتوں کو انسان کی شکل میں سوئیں گے، اللہ جب صبح ان کو اٹھائے گا تو ان کی شکل بدل گئی ہوگی۔ بھائیو اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، تکون فتن کقطع اللیل المظلم، نیک عمل کے کلے میں جلدی کرو، ان قریب میری امت پر خطرناک فتنے آنے والے ہیں، زمین کے ٹکڑوں کی طرح، اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح۔ آپ نے دیکھا مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے، پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے، پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے، اندھیرے میں انسان کوئی چیز گر جاوے پتہ نہیں چلتا، ایسا خطرناک فتنے والا ماحول ہوگا کہ حق اور باطل خلط ملط ہو جائے گا، لوگ حق کو باطل سمجھیں گے، باطل کو حق سمجھیں گے، نیکی کو گناہ سمجھیں گے، گناہ کو نیکی سمجھیں گے۔ صحابہ نے پوچھا اس وقت کیا ہوگا؟ تو میرے نبی نے فرمایا، اس وقت یہ حالات بنیں گے کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا، شام کے وقت کافر ہوگا، شام کے وقت مومن ہوگا اور صبح کے وقت کافر ہوگا۔ میرے بھائیو مجھے اور آپ کو اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے۔ مولانا صبری تھانوی جگہ پر لکھا ہے، جب انسان خلوتوں میں گناہوں کا عادی ہوتا ہے، گندی تصویریں دیکھتا ہے، گندی چیزوں کو دیکھتا ہے، موت کے وقت زبان سے کلمہ سلب ہو جاتا ہے، ایمان والوں کے قبرستان میں دفن ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں اسلام سے نکل جاتا ہے، مجھے اور آپ کو بھائیو ڈرنے کی ضرورت ہے۔ میرے دوستو اللہ مجھے اور آپ کو دیکھ رہا ہے، کب تک میں اور آپ گناہ کرتے رہیں گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس امت کو کتنی بڑی محنت سے بنائی ہے۔ آپ فجر کے بعد ملاقاتوں میں نکلے، اجب منیب اسدی فرماتے ہیں، میرے نبی نے چند لوگوں سے ملاقات کی، اللہ کے دین کی دعوت دی، لوگوں نے میرے نبی کے چہرے پر تھوکا، فمنہم من تفل فی وجہہ، اللہ کے نبی کے چہرے پر تھوکا۔ قرآن کریم اللہ نے نبی کے چہرے کی قسم کھائی، والضحا نبی تیرے روشن چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا تیری سیاہ زلفوں کی قسم، ما ودعک ربک وما قلا تیرا رب تجھے کیسے چھوڑ سکتا ہے، وللآخرۃ خیر لک من الاولی نبی جی آخرت دنیا سے بہتر ہے، ولسوف یعطیک ربک فترضا اے میرے پیارے محبوب، پروردگار عالم تیری قربانیوں کی بنیاد پر اللہ وہ دینے والا کہ نبی جی آپ راضی ہو جائیں۔ میرے بھائیو میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم رمضان میں دعوت کی محنت کو بڑھاتے تھے، غزوہ بدر رمضان میں ہوا، مکہ فتح رمضان میں ہوا، ہمارا پورا اسلام پورا کا مجمع رمضان میں اللہ کے راستے میں 3 دن کم سے کم نکلے، کتنی جماعتیں 15 صحابہ سے 4 دنوں کی نکلی اور چلے کی نکلی، ان کی سحری اللہ کے راستے میں ہوگی، ان کی افطاری اللہ کے راستے میں ہوگی۔ میرے جوانوں کم سے کم ہم 3 دن اللہ کے راستے میں لگا ہوئے رمضان میں، ابھی میں رنوج گیا تھا، 33 جماعت رمضان کی بنی، پہلے رمضان کی جماعت پوری اٹھی، دوسرے رمضان کی جماعت پہ اٹھی، پھر بالستان میں گئے، وہاں کے بڈھوں نے کہا جن کے پیروں میں چلنے کی طاقت نہیں، کہ مولوی صاحب مولانا ہم انشاءاللہ ہماری بوڑھوں کی جماعت بنا کر 3 دن مسجد میں رہیں گے، ہم کو چلنے کی طاقت نہیں ہے۔ ہر بالغ ساتھی اللہ کے راستے میں رمضان میں 3 دن لگا ہوئے، کون کون جائے گا انشاءاللہ؟ سمجھاؤں گے رمضان میں 3 دن، سال گزشتہ 3 جماعتیں رمضان میں گئی تھی،
ہر دن ہماری جماعت یہاں سے جا رہی ہو، جماعتیں بن رہی ہو، مرد بھی جا رہے ہو، ہمارے کام کرنے والے ساتھی رمضان میں چار مرتبہ تین دن لگاوے، تین مرتبہ تین دن لگاوے، آپ کے ساتھ نوجوانوں کا مجمع ہوگا، کتنے نوجوان ہدایت کا ذریعہ بنیں گے، سکھنے سکھانے کا ماحول بنے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، صحابہ کا مجمع، رمضان میں آپ کی عبادت بڑھ جایا کرتی تھی، آپ لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے۔ میرے بھائیو، تہجد کی نماز اللہ موقع دیتا ہے، ہماری بیویاں بیچاری جلدی اٹھتی ہے، روٹی پکاتی ہے، کھانا پکاتی ہے، ہم بھی تھوڑا جلدی اٹھے اور ان کے کام میں تھوڑی تعاون کرے، تھوڑا مدد کرے۔ ان کو تو سونے بھی نہیں ملتا، جب سونے کا وقت ہوتا ہے، مدرسے کا وقت شروع ہو جاتا ہے، بچوں کو مدرسے میں بھیجنے کا وقت ہوتا ہے، اسکول میں بھیجنے کا وقت ہوتا ہے، ہماری مستورات کی بھائیو بڑی قربانی ہے۔ جب وہ سحری میں اٹھے، ہم بھی جلدی اٹھے، اللہ موقع دے ہم 12 رکعت 8 رکعت تہجد کی نماز پڑھے۔ پروردگار عالم، رمضان کا جب چاند ہوتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیتا ہے، رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ غلقت ابواب جہنم، جہنم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں، شیاطین کو قید کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ پہلے آسمان پر آ کر بندوں کو فریاد کرتا ہے، بندوں کو درخواست کرتا ہے، ہے حل من مسترزق فارزقا، ہے کوئی روزی کو طلب کرنے والا، میں اس کی روزی کو فراہم کروں۔ حل من مستغفر فاغفر لہ، ہے کوئی گناہوں سے مغفرت چاہنے والا۔ میرے بھائیو، تہجد کے وقت رونے کی جو لذت ہے، جو کیفیت ہے، ہم کبھی تصور نہیں کرتے۔ کبھی تو ایسا لگتا ہے، ہمارا احمد آباد کے ایک نوجوان میرے بھائیو سی اے ہیں، جب گھر سے نکلتا ہے، جب وہ جاتا ہے جہاں اس کی آفس ہے، روزانہ 4000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا معمول ہے۔ وہ یہ کہتا، مولانا جب میں عشاء کے بعد سوتا ہوں، پوری رات بستر پر مزے لیتا ہوں، تہجد میں اٹھنے کے لیے، جب تہجد میں اٹھتا ہوں اتنا مزہ آتا ہے، مجھے کتنی بار خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت ہوئی ہے۔ نوجوان، اس کا چہرہ چمکتا ہوا، لیکن اپنی پوری جوانی اللہ کی عبادت میں لگائی، پڑھا لکھا، ہائی ایجوکیشن کیا ہوا، مالدار گھرانے کا بیٹا، لیکن علماء کی صحبت میں رہ کر اللہ کے راستے کے نکلنے کی بنیاد پر وہ نوجوان کی وہ کیفیت بنی ہے، وہ صفات بنا ہے۔ جن کے خواب حضور کی زیارت ہوتی ہو، وہ کتنا میرے نبی پر درود پڑھتا ہوگا، کتنا سنتوں کا پابند ہوتا ہوگا۔ ماہ مبارک میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی عبادتیں بڑھ جاتی تھی، قرآن کریم کی تلاوت بڑھ جاتی تھی۔ اللہ نے قرآن کریم کو رمضان کے مبارک مہینے میں نازل کیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ قرآن کریم ماہ مبارک میں پورا کا پورا قرآن سماع دنیا پر شب قدر کی رات میں نازل ہوا، اور شب قدر رمضان کے مبارک مہینے میں ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، رمضان مبارک، رمضان کے ساتھ قرآن کریم کی بڑی مناسبت ہے۔ جبریل امین اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آ کر قرآن کریم کا دور کرتے تھے، ہمارے بچے دور کرتے ہیں، ہم خود قرآن پڑھے، اللہ تعالیٰ ہمارے تنافس کو دیکھتا ہے، میرا بندہ کتنا قرآن پڑھتا ہے، کتنا ذکر کرتا ہے۔ کم سے کم ایک ایک دن میں ہم 10 پارے پڑھے، 7 پارے پڑھے، کاروبار کے ساتھ ہم قرآن کریم کا معمول بناوے۔ جب تک میرے اتنے پارے نہیں ہوں گے، تب تک میں رات کو قیام نہیں کروں گا۔ قرآن کو صحیح تجوید سے پڑھے، صحیح تلفظ سے پڑھنے کی کوشش کرے۔ آپ کے پاس علماء بڑی تعداد میں ہیں، ابھی رمضان کی چھٹیاں ہیں، مدرسے کے طلبہ بھی آئے ہیں، ان کے پاس قرآن کریم کو صحیح تجوید سے پڑھنا سیکھو۔ قرآن کریم پڑھنے کے آداب ہیں، قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہیں۔ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رمضان میں 63 قرآن پاک ختم کرتے تھے، 30 دن میں ختم کرتے تھے، 30 رات میں ختم کرتے تھے، اور 3 تراویح میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ 70 کلام پاک رمضان میں ختم کیا کرتے تھے۔ امام احمد بن حنبل، ان کا عام معمول تھا، ایک دن میں ایک منزل پڑھا کرتے تھے، 7 دن میں قرآن پاک ختم کرتے تھے، اور ماہ مبارک میں روزانہ ایک قرآن پاک ختم کرتے تھے۔ اور امام مالک بڑے حدیث کے شیخ تھے، مسجد نبوی میں حدیث کا درس دیا کرتے تھے۔ جب رمضان کا چاند ہو جاتا تھا، حدیث کا درس بند ہو جا، فرماتے تھے، ھذا شہر القرآن، یہ تو قرآن کریم کی تلاوت کا مہینہ ہے، یہ تو قرآن کریم کے پڑھنے کا مہینہ ہے۔ اس سے میرے بھائی، ہمارا مجمع قرآن کریم کو خوب پڑھے۔ کل قیامت کے دن نبی اللہ کے سامنے کہیں گے، وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، اے میرے پروردگار، میری قوم نے قرآن کریم کو پڑھنا چھوڑ دیا تھا۔ قرآن کریم پڑھتے پڑھتے آنکھوں میں آنسو آ جائے۔ عطا اللہ صاحب بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والو، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنایا کہ سر سر کو سناتا تو صبا بن جاتی،
پہاڑوں کو سناتا تو موم ہو جاتے، میں سمندروں کو سناتا ان کی طغیانی رک جاتی، میں دریاؤں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے۔ پتہ نہیں تم کی چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل نہیں ہے؟ پتھر بھی خدا کے خوف سے روتا ہے، اور پتھروں کے اندر بھی بائیو چشمے جاری ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کی نافرمانی کرتے کرتے میرے اور آپ کے دل سخت ہو چکے ہیں۔ اشد قسوۃ من الحجارہ، کہ قرآن کریم کو پڑھتے پڑھتے بھی اور قرآن کریم کو سنتے سنتے کبھی میرے آنکھ میں آنسو نہیں آئے، کبھی آنکھ میں آنسو کا قطرہ نہیں گرا۔ اسے میرے بھائی قرآن کو بڑی محبت کے ساتھ پڑھو۔ رمضان کے مبارک مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ذکر کو خوب کیا کرتے تھے، تلاوت کو خوب کیا کرتے تھے، اور اللہ کے نبی دعا کو خوب مانگا کرتے تھے۔ رمضان میں اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے، اللہ پہلے آسمان پر ہوتا ہے، ہر فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہے، افطاری کے وقت دعا قبول ہوتی ہے، تہجد کے وقت دعا قبول ہوتی ہے۔ چلتے چلتے دعا کرو، بیٹھے بیٹھے دعا کرو، لیٹے لیٹے دعا کرو، یہ دعا کی قبولیت کا مہینہ ہے، دعا کی قبولیت کا مہینہ ہے۔ اسے میرے بھائیو رمضان میں خوب اللہ سے گڑ گڑاؤ، اللہ سے دعا کرو۔ اور میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، رمضان میں آپ کا چوتھا عمل آپ کی سخاوت بڑھ جاتی تھی۔ حدیث پاک کا ہے، الریح المرسلہ، تیز ہوا سے بھی زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم آپ کی سخاوت بڑھ جاتی تھی۔ آپ غریبوں پر خرچ کرتے تھے، یتیموں پر خرچ کرتے تھے۔ میرے بھائیو اللہ نے ہمیں کچھ دیا ہے، کسی کو پتہ نہ چلے ہم خوب خرچ کرنے والے بنے۔ ہمارے گاؤں کا کوئی غریب، ہمارے گاؤں کی کوئی بیوہ عورت علماء پر خرچ کرے، غریبوں پر خرچ کرے، دینداروں پر خرچ کرے، یتیموں پر خرچ کرے، ان کے گھر میں افطاری کراوے، بھائیو ان کے بچوں کے کپڑے سلاوے۔ ایسے بیچارے بہت سے غریب ہیں جو اپنے گھر پر آج تک بکرے کا گوشت نہیں لائے، ان کے گھر پر سیب نہیں کٹتا مہنگا ہونے کی وجہ سے۔ ہم غریبوں کا خیال کریں۔ بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں جو کسی کے سامنے سوال نہیں کرتے، لیکن غریب ہوتے ہیں، ان کے بدن کے کپڑے سفید ہوتے ہیں، ان کے بدن کے کپڑے اجرے ہوتے ہیں، لیکن کھانے کا کچھ نہیں ہوتا۔ میرے بھائی اللہ نے ہمیں دیا ہے، ہم خرچ کریں۔ سخی بنو بخیل نہ بنو، سخی بنو بخیل نہ بنو، ہم سخاوت کریں۔ مال اللہ نے اسی لیے دیا ہے کہ مال کے حقوق ہیں، ہم لوگوں پر لٹانے والے بنے۔ اس لیے آج ارادہ کر کے جاؤ، انشاءاللہ ماہ مبارک مہینہ آ رہا ہے، ہم رمضان کے روزے پابندی کے ساتھ رکھیں گے، ہمارا کوئی رمضان کا روزہ انشاءاللہ کبھی نہیں چھوٹے گا، کہو انشاءاللہ۔ اور میرے بھائیو یہ جو رمضان، یہ رمضان بڑے حالات کے زمانے میں رمضان ہم نے دیکھا ہے، اس رمضان میں ایسی عبادت کرو کہ اللہ پاک رمضان کے روزے رکھنے کا جو مقصد ہے تقویٰ، ہمارے دل میں اللہ کی محبت آ جائے، ہمارے دل کا رخ بدل جائے، ہمارے دل کی دنیا بدل جائے، ہماری آنکھوں کا دیکھنا بدل جائے، ہمارے زبان کے بول بدل جائے۔ میرے بھائیو اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ، اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ، اپنے ہاتھوں میں عشق کی، اللہ کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اور اپنے پیروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور اپنے گلے میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کا گلو بند ڈالو۔ بھائی رمضان کا مبارک مہینہ ہے، لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے ماتھے پہ اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگ ہوں گے۔ اللہ بھی ہم سے محبت کرے گا، نبی بھی ہم سے محبت کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم روتے روتے قبر میں گئے ہیں، علامہ اقبال نے روتے روتے کہا ہے، کسی غم گسار کی محنتوں کا میں نے عجیب صلہ دیا، جسے میرے غم نے بھلا دیا اسے میں نے جی سے بھلا دیا، میں تیرے مزار کی جالیوں کی محنتوں میں لگا رہا، تیرے دشمنوں نے تیرے چمن میں خزاں کا جال بچھا دیا۔ میرے آقا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس امت کو بنانے میں بڑی قربانیاں دی ہیں، بڑی تکلیف برداشت کی ہے، بڑے پسینے آپ نے جلے ہیں۔ حضرت فاطمہ فرماتی ہیں، حضرت علی تھوڑا سا آٹا لے کر گھر پر آئے، میں نے دو روٹیاں بنائی، ایک روٹی سب کے لیے، ایک روٹی میرے حصے میں آئی۔ میں نے دل میں سوچا، جب روٹی کا لقمہ میں نے منہ کے قریب رکھا، نہ معلوم میرے ابا نے کھانا کھایا ہوگا نہیں کھایا ہوگا۔ میں نے آدھی روٹی کھائی، اور آدھی روٹی لے کر ابا کی خدمت میں گئی۔ میرے ابا بھوکے تھے، میرے ابا صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے نبی نے وہ روٹی تناول فرمائی، کہ میری بیٹی فاطمہ آج تیسرا دن ہے تیرے ابا کے پیٹ میں روٹی کا لقمہ پیٹ میں نہیں گیا۔ بھائیو میرے نبی کی زندگیاں ہیں، اللہ نے بھی کیا کچھ نہیں دیا،
ہم سخاوت کرے، خرچ کرنے والے بنے۔ آپ کی بستی میں کتنی بڑے کتنا بڑا خدا کا گھر بن رہا ہے، جب بنے گا تو تم دیکھو گے نہ معلوم کتنے بڑے بڑے علماء اہل اللہ آپ کی بستی میں آئیں گے۔ اپنی جان وہاں لگاؤ، اپنا مال لگاؤ، جس علاقے میں مسجد بنتی ہے اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ اور فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے، جو اللہ کے لیے مسجد بنائے گا اللہ جنت میں اس کے لیے گھر بنائے گا، جتنا دے گا اللہ جنت میں گھر بنائے گا۔ اس سے میرے بھائیو، یہ پورا رمضان کا ہمارا مہینہ، آج سے ارادہ کر کے جاؤ، کل ہو سکتا ہے رات کو ہم پہلی تراویح پڑھے، آج سے پوری تیاری کرے، جو خرید رہا ہو رمضان کے پہلے خرید رہے، جو شاپنگ کرنا ہو رمضان کے پہلے کر رہے، رمضان میں بغیر ضرورت کے بازاروں میں نہ جاوے، اور اپنی مستورات کو سمجھا دو، اپنی عورتوں کو سمجھا دو، وہ گھروں کی کوٹھری میں رہ کر زندگی گزارے، قرآن کی تلاوت کرے، اللہ کا ذکر کرے۔ ماں باپ کو دے کر بچے زندگی کو پلٹتے ہیں، اپنی زندگی کو میرے بھائیو بدلنا پڑے گا، اپنی زندگی کو بدلنا پڑے گا۔ جب ماں باپ راتوں کو اللہ کے سامنے اٹھتے ہو، مولانا علی ندوی فرماتے تھے، میں چھوٹا سا بچہ تھا، جب رات کا وقت ہوتا تھا میری ماں مصلے پر بیٹھ جاتی تھی، میری بہنیں مصلے پر آ جاتی تھی، پونا پونا گھنٹہ اللہ کے سامنے میری ماں تڑپتی تھی، میں چھوٹا تھا، میں اٹھ کر میری اماں کی گود میں بیٹھتا، اماں تو کیوں روتی ہے، ماں تو کیوں روتی ہے، تو میری ماں فرماتی، بیٹا میں اللہ سے ہدایت کی دعا کر رہی ہوں۔ ایسی مائیں کہاں سے ملے گی؟ آ تو جوان لڑکا بھی سیریلے دیکھتا ہے، عورتیں بھی سیریلے دیکھتی ہیں، بچے کہاں باید گستامی بنیں گے، اور بچے بھائیو کہاں دیندار بنیں گے۔ ہم کسی کے عیب کو نہ کھولے، ہم کسی پر حسد نہ کرے، ماہ مبارک کے پہلے اپنے دل کو بالکل پاک کر لو، اپنے دل سے کینے کو نکال دو، قطع تعلق کو ختم کر دو۔ شب قدر کی رات آ رہی ہے، مغفرت کا بہت بڑا مسئلہ ہے، ماں باپ کے نافرمان کی، شرک کرنے والے کی، قطع رحمی کرنے والے کی، اظہار کو نیچے لٹکانے والے کی، مفاخر تکبر کی حالت میں ان کی مغفرت نہیں ہوتی۔ اس سے میرے بھائیو، محبت کے ساتھ زندگی گزارنا سیکھو، ہم کسی کو تکلیف نہ دے، ہم کسی کو گالی نہ دے، جتنا ہو سکے ہمارا وقت مسجد میں رہے۔ اللہ نے موقع دیا ہے، جب زندگی کی بھائیو شام ہو جائے گی، لوگ ہمارے جنازے کو اٹھا کر قبروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ چار پانچ دن پہلے میں احمد آباد میں تھا، صحت ہاسپٹل میں گیا، ایک مانگرول کا 30 سال کا نوجوان جس کو زبان کا کینسر تھا، اس کی زبان ڈاکٹر زبیر واجہ نے پوری کاٹ ڈالی۔ میں عیادت میں گیا، میں کہا بھائی کیا حال ہے؟ کہ مولوی صاحب پوری زبان کا کینسر تھا، پوری زبان کاٹ ڈالی ہے۔ میں اس کی بیوی کو جو روتا ہوا دیکھا ہے، جو تڑپتا ہوا دیکھا ہے، کوئی سوچ نہیں سکتا، اس کا چھوٹا بیٹا رو رہا تھا کہ میرے ابو مجھے کبھی بیٹا کہہ کر نہیں پکاریں گے۔ ابھی ظہر کے بعد خبر ہے وہ جوان لڑکا دنیا سے جا چکا ہے۔ بھائیو، مجھے اور آپ کو اللہ نے تندرستی دی ہے، ایک کھیل کود میں لگانے کے نہیں ہیں۔ اسلام پورا کے نوجوانوں، آپ تو یہاں کے نوجوان بڑے دلدار لڑکے ہو، آج سے ارادہ کر کے جاؤ، اپنی خلوتوں کو پاک رکھیں گے، اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں لگائیں گے، اللہ کے دین کی محنت میں لگائیں گے، اللہ کے دین کو چمکانے کے لیے پورے عالم میں جائیں گے۔ مرا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے، بلند اپنے اخلاق کرتا چلا جا، زمانے کے دلوں میں اترتا چلا جا، ادھر زخم پہ زخم کھاتا چلا جا، ادھر سارے عالم پہ چھاتا چلا جا، دنیا تجھ کو یاد کر کر کے روئے تو دنیا سے مسکراتا چلا جا۔ کہ تیری قربانی کو دیکھ لوگ اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہو۔ پروردگار عالم، مجھے اور آپ تمام کو، پوری امت مسلمہ کو، اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرماوے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ رمضان کا مبارک مہینہ ہماری زندگیوں کے بدلنے کا اور تقوی لانے کا اللہ کا ہمیں کیا بناوے، ذریعہ بناوے، یہ سب عمل کریں گے انشاءاللہ۔ اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، ولك الخير كله، وإليه يرجع الأمر كله۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں، یا اللہ بڑے خطا کار ہیں، بڑے پاپی ہیں، بڑے قصوروار ہیں، میرے مولا پوری زندگی گناہوں میں گزاری ہے، اللہ نے سب کچھ پتا ہے، راتوں کے اندھیروں میں کیا نہیں کیا، ہماری آنکھوں نے کتنا غلط دیکھا ہے، ہماری زبان نے کتنا غلط بولا ہے، ہمارے کانوں نے کیا کیا نہیں سنا، میرے مولا
تجھے سب کچھ پتہ ہے میرے مولا، تو نے ہمیں زبان کا کینسر نہیں دیا، تو نے ہمیں کانوں کا کینسر نہیں دیا، اتنا غلط سنا ہے، اتنا غلط بولا ہے، اتنا غلط سوچا ہے، میرے مولا تجھے سب کچھ پتہ ہے، تو ہمیں نعمتیں دیتا رہا، ہم گناہ کرتے رہے، ہم نافرمانی کرتے رہے، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، آپ بڑے رحمان ہیں، آپ بڑے رحیم ہیں، آپ نے بڑے بڑے کبیرہ گناہ کرنے والوں کو معاف کیا ہے، آپ کی رحمت کی داستانیں پورے عالم میں معلوم ہیں، اے پروردگار عالم ہم پر رحم کا معاملہ فرما دے، ہم پر کرم کا معاملہ فرما دے، یعنی ایک رکو بھی ایسا نہیں جو تیرے سامنے ہم بتا سکے، کوئی عمل بتانے کے قابل نہیں ہے، میرے مولا پوری زندگی گناہوں میں گزاری ہے، گناہ کرتے کرتے بھی کبھی پچھتاوا نہیں ہوا، گناہ کرتے کرتے بھی کبھی ندامت نہیں ہوئی، گناہ کرتے کرتے کبھی احساس نہیں ہوا کہ میں کس کی نافرمانی کر رہا ہوں، جس نے مجھے کیا کیا نعمتیں دی ہیں، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، بالکل رمضان آ رہا ہے، کوئی تیاری ابھی تک نہیں ہوئی ہے، ابھی تک ہمارا دل کا رخ بازاروں کی طرف ہے، میرے مولا دل گندا ہو گیا ہے، دل سخت ہو چکا ہے، دل سخت ہو چکا ہے، میرے پروردگار تیرے نیک بندے رمضان کی کیا کیا تیاریاں کر چکے ہیں، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، میرے مولا ہم نے ایسا کون سا گناہ کیا ہے، ہمیں عمل کی توفیق نہیں ہوتی، رات کے اندھیرے کے گناہ ہم سے نہیں چھوڑتے، رب العالمین آپ بڑے قریب ہیں، ہمیں معاف فرما دے میرے مولا، ہم تیرے سامنے عاجزی کے ساتھ دعا کرتے ہیں، آپ ہماری پروردگار ہیں، آپ کے رب کے سوا کوئی رب نہیں، اور آپ کے در کے سوا کوئی در نہیں، میرے مولا ہم نے آپ کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلایا ہے، اپنے دامن کو میرے مولا کریم پھیلایا ہے، ہمیں معاف فرما دے، رحم کا کرم کا معاملہ فرما دے، یا اللہ تو ہمارا بن جا، تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ تو ہمارا بن جا، تو ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ ہم سب کے ہوئے تیرے نہ ہوئے، سب کی قدر کی تیری قدر نہ کی، تو مولا ہمیں نعمتیں دیتا رہا، ہم نعمتوں کی ناشکری کرتے رہے، تو کھانا کھلاتا رہا، ہم نمازوں کو بنداز چھوڑتے رہے، فجر چھوڑ کے بھی کاروبار پر گئے تو نے کبھی بھوکا واپس نہیں لوٹایا، فجر چھوڑ کے مزدوری کرنے گئے پورے بغیر مزدوری کے کبھی واپس نہیں لوٹایا، میرے اللہ اتنا رحم کرنے والے پروردگار، راتوں کو گناہ دیکھتے رہے تو نے کبھی اندھا نہیں اٹھایا، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، میرے مولا تیرا تعلق ہمیں دے دے، ہم گھنٹوں گھنٹوں پوری رات تیرے سامنے روتے رہے، تجھے مناتے رہے، ہر ایک سے تعلق ہے، تجھ سے تعلق ٹوٹا ہے، جس دن تیرا تعلق ملے گا، راتوں کے بستر کانٹوں کی طرح معلوم پڑیں گے، ابھی بھی کتنے نوجوان ہیں، نوجوان بچیاں جو مسلے پر تیرے سامنے تڑپتی ہیں، نوجوان تڑپتے ہیں، اے اللہ ہمیں تیرے سامنے رونے والا بنا دے، تیرے سامنے رونے والا بنا دے، میرے مولا بڑے کبیرے گناہ کیے ہیں، اتنی لمبی فہرست گناہوں کی ہو چکی ہے، نیکیوں کے دفتر خالی ہیں، نیکی کا پرزا بھی نہیں ہے، پورا ریا پوری شہرت بھری ہوئی ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، میرے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اتنا بڑا مجمع تیرے سامنے اپنے دامن کو پھیلا کے بیٹھا ہو، اس سے اچھا گمان کر کے بیٹھا ہے کہ ہمیں مغفرت فرما دے اور آنے والے مہینے کی قدر کرنے والا بنا دے، کیا خوش نصیب موقع تُنے ہمیں رمضان کا دیا ہے، اے اللہ رمضان کے روزے شوق سے کرنے والا بنا دے، یہ بوجھ کا مہینہ نہیں ہے، یہ رحمتوں کے موج کا مہینہ ہے، رحمتیں برس رہی ہے مولا، رحمتوں کا نزول ہمیں دے دے، پہلا عصر رحمت کا ہے، لا الہ الا اللہ نستغفر اللہ نسألک الجنت ونعوذ بک من النار،
رحمتوں کی اللہ تیری رحمت کے خزانوں میں کمی نہیں ہے، ہمیں تیری رحمت ہم پر متوجہ فرما دے، ہماری مغفرت فرما دے، جہنم سے آزادی فرما دے، موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری کرنے والا بنا دے، جتنے زندہ ہیں اس سے زیادہ قبرستان ہمارے رشتہ داروں کے بڑے بڑے ہیں، کوئی کسی کے پاس نہیں جاتا، جوان بیٹا پورا پورا سال گزرنے کے بعد ماں باپ کی قبر پر جانے کی توفیق نہیں ہوتی تو ہمیں مرنے کے بعد کون یاد کرے گا؟ میرے مولا، میرے مولا، دنیا کی رنگینیوں میں ہم پھنس گئے ہیں، دنیا کی رنگینیوں میں ہم پھنس گئے ہیں، اور موبائل نے ہم کو جہنم کی طرف دھکیل دیا، جوان بیٹیاں سر سے دوپٹے اتار چکی ہیں، بازاروں کی زینت بن چکی ہے، میرے مولا ہمیں معاف فرما دے، ہم سب تیرے سامنے بھی کہتے ہیں، تجھے نہیں کہیں گے تو کس کو کہیں گے، اور تجھے تو سب کچھ پتا ہے، تو نے ہمارے غیبوں کو چھپا کر میرے مولا انہیں بڑی ستاری کا معاملہ فرمایا ہے، پروردگار عالم ہم سب کو معاف فرما دے، بڑی امید لے کر تیرے سامنے آئے ہیں، اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے، بڑے بڑے علماء بڑے بڑے محدثین اس بستی میں رہتے ہیں، بڑی مبارک جگہ ہے میرے مولا، بڑے مبارک لوگ ہیں، علماء میں بڑی تواضع ہے، یہاں کے نوجوان بڑے قیمتی نوجوان ہیں، جب بھی کوئی خدمت کا موقع ہوتا ہے نوجوان لپکتے ہیں کام کی طرف، نماز کا موقع ہوتا ہے نماز کی طرف لپکتے ہیں، یہاں کے جوانوں کو پانچ وقت کا نماز کا پابند بناتے ہوئے راتوں کو تیرے سامنے رونے والا بنا دے، تڑپنے والا بنا دے، چاروں طرف گناہوں کا ماحول ہے، چاروں طرف گناہوں کا بازار ہے، کہاں لے جاؤ اپنے جوان لڑکوں کو میرے مولا، گندگیوں سے ہمارے دل کو پاک فرما دے، ہماری آنکھوں کو پاک فرما دے، اس بستی کی تو سو فجر حفاظت فرما دے، پورے علاقے کو چمکا دے، پورے علاقے کو دین کی آنی محنت کے لیے قبول فرما دے، دین کی دعوت کو لے کر عالم کے چپے چپے میں جانے والا بنا دے، چھوٹا بن کے زندگی گزارنے والا بنا دے، کسی کے دل کو توڑنے سے بچا دے، ہماری زبان نے کتنے کے دلوں پر زخم، کتنے کے دلوں پر چھریاں ماری ہے، اے اللہ بیٹوں نے ماں باپ کے دل کو دکھایا ہے، ہمیں معاف فرما دے میرے مولا، ماہ مبارک کی قدر کرنے والا بنا دے، رات کو تراویح پڑھنے والا بنا دے، قیام کرنے والا بنا دے، جلدی سو کر صبح میں جلدی اٹھ کر عبادت کرنے والا بنا دے، رمضان کا شاندار استقبال کرنے والا بنا دے، یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما دے، تیرے نبی ہم سے پریشان ہے میرے مولا، تیرے نبی ایک بندے نے خواب میں دیکھا، بزرگ نے بتایا کہ میری امت نے میرے دین کو ڈا دیا ہے، میری امت نے میرے دین کو ڈا دیا ہے، کھلم کھلا بازاروں میں کھانا کھاتے ہو، بیویوں سے ٹیفن بنا کر ماہ مبارک میں ٹیفن دے کر اپنے اپنے علاقوں میں جاتے ہو، میرا غصہ کتنا جلال میں آتا ہوگا میرے مولا، ہماری پوری امت کی عبادت فرما دے، رمضان کے روزے رکھنے والے بنا دے، چھوٹے چھوٹے بچے رمضان میں روزے رکھتے ہیں لیکن ہمارے جوان ہمارے بوڑھے روزوں کو چھوڑ چکے ہیں، اے اللہ رمضان کی عظمت دل میں پیدا فرما دے، ایک ایک روزہ بڑا قیمتی ہے، رمضان کو جیسا گزارنا چاہے ویسا گزارنے والا بنا دے، رمضان کے روزے کا مقصد تقویٰ زندگی میں لانے والا بنا دے، یا اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما، ہمارے شاگردوں کی مغفرت فرما، ہمارے بچوں کی، ہمارے دوستوں کی، یا اللہ ہمارے بھائی بہنوں کی، اس بستی والوں کی، پورے عالم کے ایک ایک مسلمان کی مغفرت فرما، میرے بڑا تری پیارے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت پیدا فرما، یا اللہ رمضان میں جہاں جہاں خانقاہ آباد ہے تیرے نیک بندے آ رہے ہیں، خوب فیض اٹھانے والا بنا دے، ہر بالغ مرد کو رمضان کے راستے میں دین کی آنی محنت کو لے کر جانے والا بنا دے، کم سے کم پورا گاؤں رمضان میں تین دن جماعتوں میں جا رہا ہو، ان کی سحری افطاری کے راستے میں ہو رہی ہو، ایسے غیر سے شکلیں و صورتیں پیدا فرما کر، ہمارے جذبات کو ایسے بنا کر ہم تمام کو نکلنے والا بنا دے، اے اللہ تیرے پیارے نبی صلی اللہ تبارک تعالیٰ علیہ وسلم نے، تیرے نیک بندے انبیاء علیہ السلام نے، صحابہ نے جتنی خیر کی برکتوں کی، رمضان کے دائیں کی جتنی بھی دعائیں مانگی ہیں ہم بھی تیرے سامنے مانگ رہے ہیں،
اللہ ہمارے حق میں پوری امت کے حق میں اور خصوصا اس مجمعے کے حق میں مقدر فرما اور جن شرور سے لا علاج بیماریوں سے جن فطروں سے پناہ مانگی ہے ہم بھی پناہ مانگتے میرے مولا ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے صدقہ توفیق ہم سب گنہگاروں کی دعاؤں کو رب العالمین اپنی بارگاہ میں قبول فرما اللہم انا نسألوک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان علیک البلاء ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین رحمتک یا